देयर आर वेरी ग्रेट न्यूज कमिंग अहेड. फॉर एग्जांपल कस्टमर ऐप हमारी जो आने जा रही है, तो कस्टमर ऐप आपको हेल्प करेगी आपके नंबर ऑफ कस्टमर्स इंक्रीज करने में विद इन सेम एरिया. शुरू में चला था ना, तो मैं तो लाखों रुपए देने के लिए तैयार था कि कोई बंदा ना मेरे मसले हल कर दे. एक दिन पहले ऑर्डर कलेक्टर लाते हैं और सेकंड डे जो है डिलीवरी दी जाती है. तो इसको मुझे कोई वीडियो ऐसी मिली नहीं कि जी उस पे मेरा क्या होगा, कि जी उस पे मैं रोल असाइन करूंगा उनके, किस तरह होगा वो. बिल्कुल. तो सील सिस्टम है ना हमारा, जो रोल्स एंड राइट्स का सिस्टम है ना, इट वर्क्स वेरी ब्यूटीफुली. 100+ राइट्स हैं. आप अपने ऑर्डर टेकर का रोल अलग डिफाइन कर सकते हैं और डिलीवरी बॉय का रोल असाइन कर सकते हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल आई थैंक यू एंड योर टीम स्पेशली फॉर सच गुड सिस्टम. तो आपके सिस्टम से जो है ना वो हमने अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना वो 500-600 पे जंप किया है. आपने हमारा टाइम बचाया है. हमने तहसील सिस्टम में जब इसको शुरू करने से पहले जब हम वाटर डिलीवरी बिजनेस शुरू किया है, तो सबसे बड़ा चैलेंज हमें फेस करना पड़ा वो पहले 6 माह के अंदर हमारी कोई 300-350 बॉटल्स गुम हो. और आपको पता है कि वाटर डिलीवरी बिजनेस में सबसे बड़ा जो चैलेंज है या सबसे बड़ी जो इन्वेस्टमेंट है वो आपकी एम्प्टीज पे होती है, आपकी बॉटल्स पे होती है. तो इस चैलेंज को सबसे पहले जब हमने फेस किया तो इट वाज एन वेरी डिस्टर्बिंग प्रॉब्लम ना कि आपकी 300-350 बॉटल ही 2-4 माह के अंदर 6 माह के अंदर गुम हो जाए. और ये ग्रेट प्लान था एप्लीकेशन को सिंप्लीफाई करने, इतना सिंपल करने में कि एक अनपढ़ बंदा भी जस्ट 2 क्लिक्स करके आपकी वो डिलीवरी को मैनेज कर सके, आपकी डाटा जो उसने की है वहाँ पे उसको वो पंच कर सके. तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज था. तो आपकी सेल बढ़ जाती है, आपकी डिलीवरीज बढ़ जाती है, और ये वो रेवेन्यू है जो एग्जैक्ट ऑन आपके बिजनेस की टॉप लाइन पे किया है कि अब अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस तहसील सिस्टम को ये मोर देन 10 इंडस्ट्रीज में ये यूज. वाटर डिलीवरी इंडस्ट्री तो अब एक इंडस्ट्री है ही है. इसके अलावा 9 से ज्यादा इंडस्ट्रीज ऐसी हैं जहां पर तहसील सिस्टम एक उस जोन का जो डिलीवरी बॉय होगा उसको डायरेक्ट वो ऑर्डर टेकर से डायरेक्ट आपके डिलीवरी पर्सन को ऑर्डर शिफ्ट हो जाएगा और आपका डिलीवरी पर्सन सेम डे में ऑर्डर डिलीवर कर सकेगा. वेलकम टू द तहसील पॉडकास्ट सर. आई एम हियर टू आंसर योर क्वेश्चंस. वेलकम अतीक साहब, वेलकम मोहम्मद साहब, वेलकम शबाज साहब, सोहेल साहब. थैंक यू फॉर अटेंडिंग. आप लोग अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं मुझसे और हम आपके क्वेश्चंस के तमाम आंसर दे रहे होंगे यहाँ पे. सबसे पहले आपके क्वेश्चंस आने तक मैं इंट्रोडक्शन करवाता चलूँ तहसील सिस्टम के बारे में. तहसील सिस्टम आज से 5 साल पहले 2020 में हमने फर्स्ट अपने कस्टमर को ऑनबोर्ड किया था और उससे पीछे की 3 साल की स्टोरी है तहसील सिस्टम की. और वो इस तरीके से कि 2017 में वाटर डिलीवरी बिजनेस खुद शुरू किया था अल्लामा इकबाल टाउन में ग्रोसर्स वाटर के नाम से. और इस बिजनेस के दौरान जो तजर्बात हुए, हमें चैलेंजेस हमने फेस किए, वो तमाम चैलेंजेस और वो तमाम प्रॉब्लम्स के हम सॉल्यूशन बनाते गए. सॉफ्टवेयर के जरिए हम अपने उन प्रॉब्लम्स को, चैलेंजेस को फेस करते रहे. मैं यहाँ पे आपसे शेयर करता चलूँ कि तहसील सिस्टम में जब इसको शुरू करने से पहले जब हम वाटर डिलीवरी बिजनेस शुरू किया है, तो सबसे बड़ा चैलेंज हमें फेस करना पड़ा वो पहले 6 माह के अंदर हमारी कोई 300-350 बॉटल्स गुम हो. और आपको पता है कि वाटर डिलीवरी बिजनेस में सबसे बड़ा जो चैलेंज है या सबसे बड़ी जो इन्वेस्टमेंट है वो आपकी एम्प्टीज पे होती है, आपकी बॉटल्स पे होती है. तो इस चैलेंज को सबसे पहले जब हमने फेस किया तो इट वाज एन वेरी डिस्टर्बिंग प्रॉब्लम ना कि आपकी 300-350 बॉटल ही 2-4 माह के अंदर, 6 माह के अंदर गुम हो जाए. ये एक रेड फ्लैग था. तो अपनी मैं स्टोरी बताऊं तो मैंने तो ऑपरेशन फौरी तौर पर रोक दिया और इस ऑपरेशन को कंटिन्यू करने से पहले यही डिसाइड किया कि पहले इस प्रॉब्लम का कोई ना कोई सोल्यूशन किया जाए और फिर इसको बिजनेस को आगे ले जाया. तो सॉफ्टवेयर के जरिए हमने इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन इस तरीके से किया कि सॉफ्टवेयर में हमने मेक श्योर किया कि हर डिलीवरी में जब आप रिफिल्स देते हैं, लेट्स से किसी कस्टमर को 5 रिफिल्स दी, तो हम साथ ट्रैक करते थे कि 4 उसने एम्प्टीज दी हैं या 5 एम्प्टीज दी हैं, वो भी साथ हम डाटा फीड करना शुरू किया. और बैक एंड पे हमने इसका आर्किटेक्चर इस तरीके से बनाया कि एम्प्टी एक अलहदा बोतल आइटम है और रीफिल एक अलहदा आइटम है. तो हमने इन दोनों आइटम्स को कनेक्ट किया सिस्टम के अंदर और हमने सिस्टम को ये इंस्ट्रक्शन दी कि जब रीफिल बिकेगी तो इसके साथ एम्प्टी वापस आएगी और अगर एम्प्टी कम आती है तो कस्टमर के पास उसका स्टॉक काउंटिंग में आ जाता है कि भी एक कस्टमर के पास अगर लेट से 5 रीफिल दी हैं और 4 एम्प्टी उससे रिसीव किए हैं तो सिस्टम में टैग हो जाता था कि उस कस्टमर के पास आपकी 1 एम्प्टी एक्स्ट्रा पड़ी हुई. तो इस तरीके से हमने इस चैलेंज को हल किया और अपने कस्टमर्स के, तमाम कस्टमर्स की उनके पास जो हमारी बॉटल्स थी उनको हमने ट्रैक करना शुरू किया और डेली बेस पे, वीकली बेस पे, मंथली बेस पे
रिपोर्टिंग ऐसी जनरेट की जो हमें बताती थी कि किस कस्टमर के पास अब हमारी कितनी एम्प्टीज हैं, इस दौरान कितनी एम्प्टीज में इजाफा हुआ है, कितनी एम्प्टीज कम हुई हैं उसके पास, और टोटल मार्केट में हमारी कितनी एम्प्टीज हैं। सो दिस वे वी मेड इट श्योर कि आपकी एक भी एम्प्टी गुम ना हो। तो जब हमने इस सॉफ्टवेयर का ये सोल्यूशन कर लिया तो अगले 2 साल जितनी देर हमने ये वाटर डिलीवरी बिजनेस किया उतनी देर तक हमारी फिर बॉटल नहीं गुम हुई। एटलीस्ट हमें ये पता होता था कि किस कस्टमर के पास हमारी बॉटल पड़ी, और इस तरीके से हमने मेक श्योर किया कि हमारी बॉटल कोई गुम ना हो। उसके बाद अगला चैलेंज ये था कि डिलीवरी बॉयज अगर गलत एंट्री कर देते तो इसका क्या सोल्यूशन। अब वो गलत एंट्री जो है वो कस्टमर एंड पे भी, बॉटल्स के एंड पे भी हो सकती थी और पैसों की भी हो सकती। बॉटल्स के एंड पे इस तरीके से कि अगर आपका कस्टमर से आपको 5 बॉटल्स मिली हैं, आपके कस्टमर ने आपने कस्टमर को 5 रिफिल्स दी हैं और कस्टमर ने आपको 5 ही एम्प्टी वापस की हैं, बट आपके ड्राइवर ने अगर 4 की एंट्री कर दी तो शाम को देयर इज नो वे कि हम एक एक कस्टमर को कॉल करके ट्रैक करें आपसे कितनी बॉटल्स लड़के ने ली या आपसे। तो ये एक इम्पॉसिबल टास्क जो कि बिजनेस में इट्स नॉट डूएबल कि आप शाम को 200-250 कस्टमर्स को आपने डिलीवरीज की हैं, आपकी टीम ने डिलीवरीज की हैं, तो आप एक एक को कॉल करके पूछें कि जी आपको क्या इतनी रिफिल्स मिली हैं और आपको क्या इतनी ही मिली हैं। सोहेल अब्बासी साहब का कोई क्वेश्चन है तो मैं उनको अलाउ करता हूँ। सोहेल साहब, यू आर अलाउड टू टॉक प्लीज, आप अपना क्वेश्चन बताएं। सोहेल साहब, मैं कंटिन्यू करता हूँ। उम्मीद कर रहा हूँ कि मेरी आवाज़ आप लोगों को आ रही है। तो ये सबसे बड़ा चैलेंज था हमारे लिए। तो उसका नेक्स्ट जो पार्ट था, जैसे मैंने अर्ज की कि इस चीज़ को कैसे मेक श्योर किया जाए कि जो आपके ड्राइवर ने या डिलीवरी बॉय ने जो एंट्री करवाई है आपको या उसने डाटा पंच किया है उसकी एक्यूरेसी को कैसे मेंटेन किया जाए। इस चीज़ को मेक श्योर करने के लिए हमें जो सोल्यूशन इसका समझ आया वो SMS था कि जो भी सिस्टम के अंदर एंट्री होगी उसका SMS कस्टमर को जाएगा। जिस वक्त हम ये काम कर रहे थे उस वक्त व्हाट्सएप की API अवेलेबल नहीं थी। अब व्हाट्सएप की API अवेलेबल है, अब हम व्हाट्सएप इंटीग्रेट कर चुके हैं और बिजनेस का अपना मोबाइल का जो व्हाट्सएप होता है वो हमारे सिस्टम के साथ इंटीग्रेट होता है और कस्टमर के मोबाइल पे जो कि सिस्टम के अंदर उसने दिया होता है आपको, उस पे आपकी तरफ से व्हाट्सएप जाता है। एक सेंट्रल यानी कि व्हाट्सएप नंबर यूज होता है जो कि कंपनी का अपना बिजनेस नंबर होता है। उस नंबर को आप उसी तरह कनेक्ट करते हैं सिस्टम के साथ जिस तरीके से आप जब वेब पे अपना व्हाट्सएप खोलें तो आपको QR कोड स्कैन करके उसको करना पड़ता है। बिल्कुल सेम उसी तरीके से आप हमारे तहसील सिस्टम के अंदर आप QR कोड स्कैन करके अपना व्हाट्सएप नंबर कनेक्ट कर दें और जब एक दफ़ा व्हाट्सएप नंबर कनेक्ट हो जाता है आपके जितने भी सिस्टम के अंदर एंट्रीज पड़ रही होती हैं वो तमाम एंट्रीज उनके बहुत खूबसूरत मैसेजेस की शक्ल में एक उनका टेम्पलेट हमारे सिस्टम में भी मौजूद है और हमने उसका टेम्पलेट का डिज़ाइनर भी दिया हुआ है। तो आप अपने कस्टमर्स को जो डिलीवरी पे मैसेज जाना है, जो कलेक्शन पे मैसेज जाना है और जो नो सेल विजिट्स पे मैसेज जाना है, ये तमाम मैसेजेस आप खुद डिज़ाइन कर सकते हैं। आप अपनी सहूलत के हिसाब से उस मैसेज में आपने अपना कोई नोट डालना है, कोई इंस्ट्रक्शन कस्टमर को लिखनी है, वट एवर यू वांट टू लाइक, आप उस मैसेज के फॉर्मेट में ऐड कर देते हैं और आपके कस्टमर को हर डिलीवरी पे, हर कलेक्शन पे और हर नो सेल विजिट पे, मैं नो सेल विजिट की डिटेल में भी आता हूँ अभी थोड़ी देर में। उससे ये हुआ कि मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ आपसे कि जब हमने SMS अभी स्टार्ट ही किया ना तो वेरी नेक्स्ट डे मुझे एक कस्टमर की कॉल आई और उन्होंने कहा कि नईम साहब, मुझे आपका लड़का अभी आधा घंटा पहले डिलीवरी दे के गया है और इस डिलीवरी में मुझे जो मैसेज उसके अगेंस्ट मिला है उस मैसेज में मुझे सिस्टम कह रहा है कि मैंने 2000 रुपीज आपको पे किए हैं और उसका वो थैंक यू मैसेज आया, जबकि मैंने 2500 पे की। और इसके साथ उन्होंने कहा कि आपका लड़का हमें 7 बॉटल्स दे के गया है और हमने उसको 7 ही एम्प्टीज वापस की हैं। तो जबकि उसने मैसेज में रिफिल की एंट्री तो 7 की है, लेकिन जो एम्प्टी रिटर्न है उसकी क्वांटिटी मैसेज के अंदर 6 लिखी आ रही है। तो एक बॉटल आप मेरे खाते में इजाफी डाल रहे हैं और 500 रुपया कम का मुझे मैसेज आया। तो शाम को जब वो लड़का वापस आया तो मैंने उसको कहा कि भाई
اس سے میں نے سارا حساب لیا, اس نے مجھے پیسے پورے کر دیے, بوتلیں پوری کروا دی. اور جب میں نے اس کو شیئر کیا کہ بھائی یہ آپ اس کسٹمر کی طرف سے یہ کال آئی ہے اور اس کسٹمر نے یہ کہا ہے, تو یہ سن کے وہ بیچارہ پریشان ہو گیا. تو اس نے مجھے کہا کہ سر سوری, غلطی ہو. تو میں نے اسے کہا بیٹا آئندہ یہ غلطی نہیں کرتی. ایک انسیڈنٹ کے بعد میری کمپنی کے اندر اٹ نیور ہیپن کہ مجھے کسی کلائنٹ نے یہ کمپلین کی ہو کہ جی مجھے میسج فرق آیا ہے اور فوٹوز کا فرق آیا ہے, کیونکہ اس لڑکے نے جا کے میری پوری ٹیم کو انفارم کر دیا کہ ناؤ دس سسٹم ہیز بین ان پلیس, اور اب غلطی سے بھی یہ غلطی نہیں کرتی. تو دس وے ہم نے اس پرابلم کو دور کیا اور اس چیز کو میک شور کیا کہ ہمارے کسٹمر کی بکس اور ہماری بکس ڈیلی بیس پہ اپڈیٹ ہو گئی. جب آپ کی ڈیلی بیس پہ بکس اپڈیٹ ہونے لگ پڑی تو اٹ واز ریئلی لائک اے چارم. میں اس سے پہلے 1 سال مجھے ہو گیا تھا بزنس کرتے ہوئے, لیکن یہ ایس ایم ایس یا واٹس ایپ امپلیمنٹ ہونے سے پہلے میرے اپنے کسٹمرز کے ساتھ اور اپنی ٹیم کے ساتھ یہ پرابلمز ہی ختم نہیں ہوتے تھے. کبھی کوئی کسٹمر کہہ رہا ہے جی کہ میں نے اتنے پیسے دے دیے تھے, میرے اتنے پیسے نہیں ہیں, میرے پاس اتنی بوتلیں نہیں ہیں. اور کبھی لڑکے شام کو کہہ رہے ہوتے تھے جی یہ فلانی جگہ بوتل رہ گئی ہے, میں بھول گیا ہوں, مجھے یاد نہیں آ رہا. تو جب ہم نے ان کو موبائل ایپ دے دی بنا کے کہ بھائی آپ نے جب کسٹمر کو ڈلیوری دینی ہے تو آپ نے اسی وقت اس ایپ کے اندر ڈیٹا پنچ کرنا ہے کہ آپ نے کتنی ریفلز دی ہیں, ایمپٹی کتنی اٹھائی ہیں اور پیسے آپ نے کتنے. اس سے بڑا جو ہمیں چیلنج تھا وہ یہ تھا کہ جو ڈرائیورز تھے وہ موسٹلی ان پڑھ. تو مجھے بہت اچھی طریقے سے یاد ہے, میرا ایک ڈرائیور ہوتا تھا سلمان, اور وہ اس کو اپنا نام بھی نہیں لکھنا آتا تھا نا, وہ سفید ان پڑھ تھا. میں اسے کہا کرتا تھا کہ سلمان اگر تم یہ ایپ چلا گئے نا تو پورا پاکستان چلا لے گا. تو اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ہمیں اس کے ساتھ کھپنا تو بہت پڑا. ایپلیکیشن کو وہ کہتے ہیں نا کہ سمپلیسٹی از دا الٹیمیٹ ایلیگنس. ایپلیکیشن کو سمپلیفائی کرنے, اتنا سمپل کرنے میں کہ ایک ان پڑھ بندہ بھی جسٹ 2 کلکس کر کے آپ کی وہ ڈلیوری کو مینج کر سکے, آپ کی ڈیٹا جو اس نے کی ہے وہاں پہ اس کو وہ پنچ کر سکے. تو یہ ایک بہت بڑا چیلنج تھا. تو لیکن الحمدللہ ہم نے اس چیلنج کو کور کیا, ہم سکسیسفل ہوئے, اور اس طریقے سے ہم نے اپنے جو ہمارے کسٹمرز تھے اور جو ہماری ٹیم تھی, اس پورے 3 پوائنٹ لوپ جو تھا, اس لوپ میں ہم نے اس چیز کو کور کیا کہ ہمارے کسی بندے کا, کوئی کسٹمر کا کسی سے کوئی جھگڑا نہ رہے ہمارے ساتھ, ہماری بکس کے ساتھ. آپ خود اندازہ کریں, جب آپ کے کسٹمر کو روزانہ کی بیس پہ ایس ایم ایس جا رہا ہو اور اس میں اس کو پوری ڈیٹیل مل رہی ہو کہ کیا آپ نے وہاں پہ ڈیلیور کیا ہے اور آپ نے کیا پیسے لیے ہیں اور آپ نے کتنی ایمپٹیز اٹھائی, تو اس چیز کا چانس ہی ختم ہو گیا کہ آپ کی کسی کسٹمر کے ساتھ کوئی لڑائی یا جھگڑا رہے. اسی طریقے سے میں آتا ہوں نو سیل وزٹ کی طرف نا. تو بہت سارے ایسے کسٹمر کے وزٹس ہوتے تھے, جیسے میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں آپ کو کہ ہمارا ایک ڈیلیوری بوائے تھا, اس نے شام کو آ کے, اس کے پاس لسٹ تھی اس وقت 50 کسٹمرز, تو 50 کسٹمرز کی لسٹ تھی جو کہ اس نے اس دن وزٹ کر. تو میں نے اس کو شام کو جب دیکھا تو 18 کسٹمرز کی ڈیلیوریز ہوئی اور باقی کے جو 32 کسٹمرز تھے ان کی ڈیلیوریز نہیں تھی. تو میں نے اس کو پوچھا کہ بیٹا یہ کیا ماجرا ہے, کیوں یہ باقی کسٹمرز کا کیا سین ہے؟ تو اس نے مجھے لسٹ پکڑی اور بتانا شروع کر دیا کہ سر اس کا یہ گھر پہ نہیں تھا, اس نے کہا پانی نہیں چاہیے, اس نے بھی کہا پانی نہیں چاہیے, اور بلا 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 بلا. تو میرے پاس اگین کوئی راستہ نہیں تھا کہ میں ویریفائی کروں کہ کیا واقعی میرا ڈرائیور ان کسٹمرز کی طرف کیا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا چیلنج تھا. تو اگین اس پرابلم کا بھی جو سب سے بہترین ہمیں سولوشن ملا وہ یہی تھا کہ ہم اپنے ڈرائیورز کو موبائل ایپ دی, اور اس موبائل میں جو جی پی ایس ڈیوائس ہوتا ہے, سینسر ہوتا ہے, اس کے ذریعے ہم نے اس کی لوکیشن کو ٹریک کرنا شروع. اور ترسیل سسٹم میں ڈیسک ٹاپ کے نیچے ٹریک بورڈ کے نام سے ایک پورا اسکرین ہے, اس اسکرین میں میپ اسکرین ہے وہ, اور اس میپ اسکرین پہ آپ کو لائیو اپنی تمام فیلڈ فورس کی ہر بندے کی لائیو لوکیشن آ رہی ہوتی ہے, ان کی لائیو موومنٹ نظر آ رہی ہوتی ہے کہ کون بندہ اس وقت کہاں پہ ہے, وہ کدھر کو موو کر رہا ہے. اور شام کو لیٹ سے اگر آپ ان کو لائیو مانیٹر نہیں کر سکے ہیں تو شام کو آپ ان کو دیکھنا چاہتے ہیں کہ یار اس بندے کا میں سارے دن کا روٹ دیکھ سکوں کہ یہ
کتنے بجے اس نے کام شروع کیا اور پھر یہ کس کس کسٹمر کی طرف کتنے بجے گیا ہے. اس چیز کو ہم نے اس ایپلیکیشن کے اندر پاسبل کیا. وی میڈ اٹ شیور کہ ہماری جو فورنزک آڈٹ ہے کہہ لیں آپ یا جیو فینسنگ ہے وہ ہم نے پاسبل کی کہ ہم اپنے اسٹاف کی کر سکیں. اس کی میں ایک چھوٹی سی ایگزامپل ایک ریسنٹ ایگزامپل آپ کو دیتا ہوں کہ ہمارے ایک بڑے پیارے کسٹمر ہیں. انہوں نے مجھے کال کی اور انہوں نے مجھے کہا کہ نہیں میرے ایک ڈرائیور نے جس کے پاس شیزور گاڑی تھی ہماری اس نے نا کل گاڑی مار دی ایکسیڈنٹ کر دیا نہر کے اوپر لاہور میں. تو وہ مان نہیں رہا کہ بھی وہ سپیڈ پہ تھا. تو وہ اس وقت کہہ رہا ہے کہ جی میں تو 30-40 کی سپیڈ پہ تھا. تو لیکن جو گاڑی کی کنڈیشن ہے وہ بتا رہی ہے کہ گاڑی بہت برے طریقے سے ٹوٹی ہوئی. اس چیز کو آپ لوگ کسی طریقے سے ڈیٹا سے ویریفائی کر سکتے ہیں کہ وہ اس وقت کی سپیڈ پہ تھا. میں نے اسے کہا جی بالکل کر سکتے ہیں. اور ہم نے پھر ڈیٹا پل کیا اس کا. ہمارے پاس چونکہ ٹائم سٹیمپس آ رہی ہوتی ہیں لاسٹ ٹائم سٹیمپ اور نیکسٹ ٹائم سٹیمپ اس سے ہم سپیڈ نکال سکتے ہیں کہ بھی اس نے کتنے ٹائم میں کتنا ڈسٹینس کیا اور اس کی سپیڈ کیا تھی. تو انفارچونیٹلی اس ڈرائیور کی سپیڈ اس وقت جب اس کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے تو وہ 90 کلومیٹر پر آور پہ شیزور گاڑی چلا رہا تھا. اٹ واز ٹو مچ. تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے جب کسٹمر نے اس کو میں نے یہ بتایا تو اس نے تھینک یو بولا کہ جی آپ کا شکریہ یہ لڑکے نے ہمارے ساتھ غلط کیا نہیں کی. اسی طرح ایک چھوٹی سی اگزامپل میں ریسنٹ اور دوں گا. ریسنٹ اتنی بھی ریسنٹ نہیں ہے, یہ آج سے کوئی 1.5 سال پہلے کی بات ہے. ہمارے ایک بہت پیارے کسٹمر مفتی صاحب وہ مجھے آفس میں آئے ملنے کے لیے. انہوں نے مجھے کال کی کہ نہیں بھائی آپ کو ملنے ہیں. میں نے کہا جی پلیز. تو انہوں نے آفس میں آ کے مجھے کہا کہ نہیں بھائی میں ایک سٹوری شیئر کرنے آیا ہوں. میں نے کہا جی بتائیں سر. انہوں نے کہا میرے 2 ڈرائیور ہیں, ابھی مہینہ تو ہو گیا ہمیں آپ کا سسٹم یوز کرتے تو لیکن میں ٹریک بورڈ پہ غور نہیں کر رہا تھا, باقی چیزوں میں پھنسا ہوا. تو کچھ دن سے میں نے ٹریک بورڈ کو دیکھنا شروع کیا. تو جب میں نے ٹریک بورڈ کو دیکھنا شروع کیا میں نے نوٹ کیا کہ شام کو 4 سے 5 کے درمیان ایک ایسی لوکیشن پہ میرے 2 ڈرائیور اکٹھے ہو رہے ہیں جو ان کا روٹ نہیں ہے, نہ اس کا روٹ ہے نہ اس کا روٹ ہے, درمیان کی کوئی جگہ, اور وہاں پہ وہ اکٹھے ہو رہے ہیں اور روزانہ 4 سے 5 وہ وہاں پہ ٹائم گزارتے ہیں. میں نے کہتے میں بہت سسپیشس ہوا کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے. تو انہوں نے کہا کہ میں نے 2-3 دن ان کو آبزرو کیا ٹریک بورڈ پہ. تیسرے دن کہتے کہ میں این اس وقت جب وہ وہاں پہ اکٹھے تھے تو میں وہاں پہ چلا. کہتے جب میں اس لوکیشن پہ پہنچا تو میں نے کیا دیکھتا ہوں کہ وہاں پہ سرکاری پانی کا پلانٹ ہے اور میرے دونوں ڈرائیورز میرے کسٹمر کو بیچ کے جو پانی کی بوتلیں خالی ہوئی تھی نا وہ خالی بوتلیں وہاں پہ دوبارہ بھر رہے ہیں اور ان کی جیبوں سے مجھے نئے ڈھکن ملے, کیپس جو ہیں 19 لیٹر. تو کہتے کہ دیٹ واز ویری ایک ایسا عجیب لمحہ تھا کہ میں اپنے بندوں کو پکڑ تو لیا, انہوں نے معذرت کی, میں نے معاف بھی کر دیا ان کو, لیکن کہتے کہ مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ کب سے میری ہی بوتلیں میرے ہی کسٹمرز کو سرکاری پلانٹ سے پانی بھر کے تو بیچی جا رہے تھے. اس سے ایک تو پانی کی کوالٹی کمپرومائز ہوتی ہے سرکاری پلانٹ کی, تو ان کے کسٹمرز کو غلط کوالٹی کا پانی جا رہا ہے, اور دوسرا وہ گاڑی کا پیٹرول تو خرچ ان کا ہو رہا ہے. ان بندوں کو سیلری پہ تو انہوں نے رکھا ہوا ہے اپنے کام کے لیے. تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ہاؤ اے بگ ریونیو لیکیج اٹ واز. تو اس بڑے ریونیو لیکیج کو ترسیل سسٹم نے میک شور کیا کہ ان کا وہ ریونیو لیکیج ختم ہو جائے. تو یہی وجہ ہے, اور اس طرح کے اور بہت سارے فیچرز ہیں جن کی مدد سے وی میک اٹ شور کہ آپ کا کوئی ایک بھی بوٹل جو ہے وہ گم نہیں ہو سکتی. یہ ہمارا سسٹم اس چیز کی ترسیل سسٹم اس طریقے سے گارنٹی کرتا ہے کہ آپ کی کوئی بھی بوٹل جو ہے وہ گم نہیں ہوتی ہے, نہ آپ کی بوٹل گم ہوتی ہے اور نہ ہی آپ کا ریونیو لیکیج ہوتا ہے. اور ریونیو لیکیج کو روکنے کے لیے جیسے میں نے بتایا کہ ایس ایم ایس اور واٹس ایپ کی سروس یوز کرتے ہیں جو کہ کسٹمر کو آپ کی کمیونیکیشن لوپ کے اندر لے کے آتا ہے, اور اس لوپ میں آنے کی وجہ سے اس چیز کی میک شور کرتے ہیں ترسیل سسٹم کہ آپ کی ایک بھی بوٹل گم نہ ہو. اور آپ کا جب ڈرائیورز ٹریک ہو رہے ہوتے ہیں اور ان کو پتا ہوتا ہے کہ ہماری لائیو ٹریکنگ ہو رہی ہوتی ہے, جی پی ایس ٹریکنگ ہو رہی ہے, تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ اگر خدا نخواستہ کوئی آپ کے ڈرائیورز اس چیز کو دیکھتے ہیں کہ وہ
ایک جگہ سے اپنے بھی کام کو 2-4 کرنے کے لیے آپ کے روٹ سے ہٹ جاتے ہیں. تو پانی کے بزنس میں وی آل کین انڈرسٹینڈ کہ پانی کا وزن ہوتا ہے، اور گاڑی لوڈڈ گاڑی جو ہوتی ہے وہ عام روٹین سے ڈبل ٹرپل فیول کی کنزمپشن کر رہی ہوتی ہے اور اس کی مینٹیننس کاسٹ بڑھ رہی ہوتی ہے. تو یہ وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، آپریشنل چیلنجز ہیں، جن کو کور کر کے وی میک اٹ شیور کہ آپ کا بزنس کا ریونیو لیکیج 0 رہے. 1% بھی آپ کا ریونیو لیکیج میں نہ جائے. نمبر 1. نمبر 2، اب ہمارے پاس الحمدللہ 500 کے قریب کمپنیز کو ہم آن بورڈ کر چکے ہیں. پورے پاکستان کے تقریباً 60 شہروں میں اس وقت ترسیل سسٹم چل رہا ہے. تو ہمارے پاس اب اتنا ڈیٹا ہے کمپنیز کے ساتھ، ہم نے اتنا کلوزلی کام کر لیا ہے کہ ہم اب آپ کو گارنٹی دیتے ہیں کہ ترسیل سسٹم پہ آنے کے بعد آپ کا جو ڈائریکٹ ٹاپ اپ، جو ٹاپ لائن ہے آپ کی، وہ 11% انکریز ہو جاتی ہے ود ان سیم کاسٹ. اسی کاسٹ میں رہتے ہیں، اسی ٹائم کے اندر رہتے ہیں. اور اس کے علاوہ ترسیل سسٹم آپ کا ٹائم ڈیلی کیسے بچاتا ہے، میں یہ اگر اس کے بعد میں اس کی طرف بھی آتا ہوں. تو آپ یہاں سے اندازہ کریں کہ آپ کا اگر ڈیلی کے 50 کسٹمرز کی لسٹ ہے آپ کے کلوز ایریا کے اندر، کسی سوسائٹی کے اندر آپ کا بزنس ہے، اور وہاں پہ آپ نے لسٹ دی ہوئی ہے 50 کسٹمرز کی ایک ڈرائیور کو، اور وہ پہلے روٹین میں 25 سے 30 گھروں میں ڈیلیوری میک شور کر رہا تھا. اگر وہ پہلے 30 گھروں میں کر رہا تھا تو ترسیل سسٹم پہ آنے کے بعد اس کی ڈیلیوری جو ہے اب کم از کم 37 سے 38 گھروں میں، اور سیم اسی ٹائم میں ہوگی، کیونکہ اب وہ ٹائم بھی ضائع نہیں کرے گا. کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی والا افیکٹ جو ہے، جو کہ جہاں پہ بورڈ لگا ہوتا ہے ہم پاکستانی بہت سوبر ہو جاتے ہیں، تو اس افیکٹ کو آپ مد نظر رکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کی 11% منیمم آپ کی سیل بڑھ جاتی ہے، آپ کی ڈیلیوریز بڑھ جاتی ہیں. اور یہ وہ ریونیو ہے جو ایگزیکٹ آن آپ کے بزنس کی ٹاپ لائن پہ ایڈ ہو رہا ہے، ڈائریکٹ وہ پروفٹ میں انکریز ہے آپ کا. نو سیل وزٹ ہم نے ذکر کیا تھا، تو میں نو سیل وزٹ کی طرف تھوڑی سی بات کی تھی کہ آپ کا ڈرائیور آپ کو کہہ دیتا ہے کہ جی کسٹمر نے کہا ہے کہ پانی نہیں چاہیے، یا کسٹمر گھر پہ اویلیبل نہیں تھا. تو میں یہاں پہ ایک چھوٹا سا واقعہ شیئر کرنا چاہوں گا کہ میں ایک دفعہ آج سے میں نے جب پانی کا بزنس شروع کیا تو اس سے پہلے نیسلے واٹر والوں کا میں نے پانی اپنے گھر پہ لگوایا. اچھا، ایک دن ہم گھر پہ نہیں تھے تو شام کو ہم واپس آئے تو میں نے دیکھا کہ ہمارے گھر کے دروازے پہ نا نیسلے والے ٹیگ لگا کے گئے. ایک چھوٹا سا سٹیکر تھا اور وہ بڑا خوبصورت سا ایسے لٹکا ہوا نا، تو اس سٹیکر کے اوپر لکھا ہوا تھا کہ نیسلے کی طرف سے کہ ہماری our team visited but you were not available. مجھے بڑا اچھا لگا تھا کہ یار یہ لوگ آئے تھے میری غیر موجودگی میں تو وہ سٹیکر لگا کے گئے تاکہ مجھے پتہ چل جائے کہ وہ آئے. تو اس آئیڈیا کو میں نے امپلیمنٹ کیا کہ لڑکے جو کہتے تھے نا کہ سر کسٹمر اویلیبل نہیں تھا گھر پہ، تو ہم نے ان کو موبائل ایپ میں ایک نو رسپانس کا بٹن دیا، اور وہ نو رسپانس کا بٹن دبانے سے کیا ہوتا تھا کہ سیم میسج ہم کسٹمر کے موبائل نمبر پہ ہمارے سسٹم سے جانا شروع ہو گیا، جس میں کہ کسٹمر کو یہ بتایا جاتا تھا کہ سر آور ٹیم کیم وزٹڈ یو بٹ یو آر ناٹ اویلیبل. تو اس کا ایک تو فائدہ یہ ہوا کہ کسٹمر ور ویری ہیپی، ان کو ہماری ڈیلیوری کی سرورز کی کوالٹی اور معیار پہ ان کا اعتماد بڑھا. اور دوسرا ایک بہت بڑا ایک وہ بلیسنگ ان دا ڈسگائز کہہ لیں آپ، ایک ایسی بلیسنگ ہمیں ملی کہ کچھ کسٹمرز کو جب لڑکوں نے بٹن دبانا نو رسپانس کا تو کچھ کسٹمرز نے کال کر دینی، انہوں نے کہنا بھائی ہماری بیل خراب ہے، آپ اپنے لڑکے کو واپس بھیجیں، ہمیں پانی چاہیے. تو میں نے کیا کرنا کہ میں نے فوراً لڑکے کو کال کرنی، اس نے کہنا سر میں نے بیلز دی ہیں وہاں پہ باہر کوئی نہیں آیا. تو میں نے کہنا بھائی کسٹمر نے کال کر کے کہا ہے کہ ہم گھر پہ ہی ہیں، کیونکہ اس کو میسج گیا ہے آپ کا. تو ایک یہ ہمیں بعد میں پتا چلا کہ بھی ایک اچھی چیز کے انڈے بچے بھی اچھے ہی ہوتے ہیں. وہ آگے اس میں سے کیا کیا یہ وہ فیچر ہیں جو ہم نے سوچے نہیں تھے، یہ وہ فیچر ہے، یہ وہ بینیفٹ ہے کہ جو ہم نے پلان نہیں کیا تھا. لیکن جب آپ بہت ساری اچھی چیزیں کر رہے ہوتے ہیں تو وہ ان میں سے ایسی اچھی چیزیں بھی نکلتی ہیں جو کہ آپ نے پلان نہیں کی ہوتی. یہ ہم نے اس چیز کو وٹنس کیا. دوسرا یہ ہوتا تھا کہ لڑکے بعض اوقات مبالغہ رہی سے کام لیتے تھے اور وہ اپنا ٹائم بچانے کے لیے یا تھک جاتے تھے تو اپنی
मेहनत से बचने के लिए वो गलत बयानी कर देते थे कि जी हम फलाने कस्टमर की तरफ गए थे, वो घर पे नहीं था, फलाने की तरफ गए थे वो। तो जब ये मैसेज जाना शुरू हुआ तो कस्टमर अगर घर पे होता था तो वो फौरन इन्फॉर्म कर देता था कि भाई हम तो घर पे ही हैं, आपका बंदा नहीं आया, तो ये मैसेज आपका गलत मिला। तो लड़के को जब इन्फॉर्म करना कि भाई आपने इस कस्टमर को नो रिस्पॉन्स का बटन दबाया है, तो कस्टमर तो घर पे ही है, तो जाओ वापस उसको जाकर डिलीवरी करो, तो अगेन आपकी सेल में इजाफा होता था, आपकी ओवरऑल डेली की ऑपरेशनल परफॉर्मेंस जो है वो इंक्रीज होती है, आपके एम्प्लॉय की परफॉर्मेंस इंक्रीज होती है। और ये मैं आपसे आज ये भी शेयर करता हूँ कि ये तरसील की मोबाइल ऐप का आइडिया बेसिकली जनरेट कहाँ से, ये हमारी एक बहुत प्यारी कस्टमर थी डॉक्टर हुमा इकबाल टाउन में। तो उन्होंने एक दिन मुझे रात को तकरीबन 8:30-9 बजे कॉल की। तो मैं उस वक्त ऑफिस बंद करके जस्ट घर पहुंचा ही था, खाना खा रहा था। तो कहने लगी नहीं सॉरी मैं आपको इस टाइम डिस्टर्ब कर रही हूँ, पर मेरे सुबह गेस्ट आने हैं अर्ली और 8 बजे मैंने निकल जाना है, हॉस्पिटल पहुंचना है, तो इज इट पॉसिबल कि आप 8 बजे से पहले मुझे पानी डिलीवर कर दो। मैंने कहा श्योर मैं पहुंच जाएगा। तो हालांकि उनको पता था कि हमारा ऑफिस 8 बजे खुलता है, तो इसलिए उन्होंने मुझसे इंक्वायर किया कि इज इट पॉसिबल। मैंने उनको श्योर किया कि बिल्कुल पानी पहुंच जाएगा। तो उन्होंने फिर मुझे ये भी कहा कि अगर नहीं पहुंचा सकते तो जस्ट प्लीज टेल मी, मैं अपना अरेंज कर सकता। तो मैंने उन्हें कहा कि मैम आप बिल्कुल सुकून में हो जाएं, तसल्ली रखें, पानी सुबह 8 बजे पहुंच जाएगा, दिस इज माय प्रॉमिस। सुबह मैंने 7:30 बजे गाड़ी लोड करवा के ड्राइवर को अच्छी तरह समझा के कि भाई आपने डॉक्टर साहबा की तरफ सीधे जाना है और उनको डिलीवरी करके उसके बाद अपने रूट पे। हुआ क्या कि मुझे 11 साढ़े 11 उसके बाद मैं बिजी हो गया अपने कामों में। उस वक्त तक हमने मोबाइल ऐप नहीं बनाई थी और ना ही अभी उसका आइडिया हमें आया था। हम क्लाउड सिस्टम अपना बना चुके थे, कुछ ना कुछ अभी हाफ कुक था। डॉक्टर साहबा की मुझे मैसेज आया और उन्होंने मैसेज करने के बाद मैसेज में उन्होंने जो लिखे अल्फाज शायद मैं बयान ना कर सकूं, लेकिन उसका मफहूम यह था कि शी शोड हर मिसट्रस्ट। उसने कहा कि आपने मुझसे प्रॉमिस किया था, आप अपने प्रॉमिस को आपने मीट नहीं किया और मुझे बहुत परेशानी हुई अपने गेस्ट के साथ। सुबह पानी बिल्कुल खत्म था, गेस्ट घर में बैठे थे और मैं उनको पानी भी नहीं दे सकता। तो मेरे लिए कितनी बड़ी मुश्किल हुई आप सोच भी नहीं सकते, सिर्फ आपके एक मिस कमिटमेंट की वजह से। तो दैट वाज अ मोमेंट ऑफ क्राइसिस फॉर अस। तो उस वक्त मेरे साथ उजैर जो कि क्लाउड सिस्टम पे काम कर रहा था, उजैर था मेरे साथ, हम सर जोड़ के बैठ गए। शोएब था जो कि मोबाइल ऐप पे काम जिसने शुरू किया, तो हम सर जोड़ के बैठ गए कि इस प्रॉब्लम का क्या सोल्यूशन होना चाहिए। और जो हमें समझ आई वो ये आई कि एक ऐसी मोबाइल ऐप होनी चाहिए जो कि ना सिर्फ ये कि हमारे ड्राइवर्स को पेपरलेस कर दे, हमारे फील्ड ऑपरेशन को बिल्कुल पेपरलेस कर दे। बहुत प्रॉब्लम था ये पेपर्स का झंझट जो था ना, ये सुबह लिस्टें बना के देनी और शाम को वो लिस्टें उनसे लेनी और पूरा हिसाब किताब करना और फिर अगले दिन बैठ के उनको किसी अपने सिस्टम में, या जो लोग एक्सेल यूज करते हैं एक्सेल में, या कुछ लोगों को मैंने आज भी देखा वो मैनुअल खाते रजिस्टर यूज करते हैं, उनमें वो अगले दिन एंट्री होती। तो हमने उस वक्त जो समझ आई वो ये आई कि एक मोबाइल ऐप होनी चाहिए, ना सिर्फ वो हमारे ड्राइवर्स को पेपरलेस करे बल्कि हम उनको लाइव ट्रैक कर सकें। दिस वाज द ओनली वे कि हम एक कंफर्म सर्विस, एक ऐसी सर्विस जिस पे हमारे कस्टमर्स एतमाद कर सकें, वो उसके बगैर मोबाइल ऐप के बगैर पॉसिबल नहीं। तो इस तरीके से तरसील की मोबाइल ऐप का आइडिया कंसीव हुआ था और चंद माह बाद मोबाइल ऐप बना के हमने वो लॉन्च की और अगेन एंड अगेन लॉन्च की, क्योंकि ड्राइवर पढ़े लिखे नहीं थे, उनके लिए ऐप को चलाना मुश्किल था। और इस सारे जर्नी को, ये आसान जर्नी नहीं था। मुझे आज भी याद है वो जून जुलाई अगस्त की दोपहरें जब मैं जाता रहा हूँ अपने बोलान में, जो गाड़ी थी हमारी एक ड्राइवर के पास, उसके साथ भी, फिर रिक्शे थे हमारे ड्राइवर्स के पास, उन रिक्शों पे बैठ के भी मैंने जाके देखना कि ये लोग किस तरीके से कस्टमर को डील करते हैं, कैसे ये एंट्री करते हैं, वहां पे कौन से वो छोटे छोटे स्टेप्स हैं जिनको खत्म किया जा सकता है, जिनको खत्म करने से हमारे जो ड्राइवर्स हैं उनके लिए डाटा एंट्री आसान हो सकती है।
تو اس چیز کو میک شور کرتے رہے اور اگلے 6-8 ماہ ہم موبائل اپلیکیشن کے کافی سارے ورژنز ہم نکال چکے تھے اور اپلیکیشن کو سمپل کرتے چلے جا رہے اور اس طریقے سے ہم نے اپنے آپریشن کو پیپر لیس کیا. اب اس میں ایک اور جو سب سے بڑی بلیسنگ ان ڈسگائز آئی وہ یہ تھی کہ اس سے پہلے یہ ہوتا تھا کہ اگر 6 ڈرائیور ہیں میرے پاس نا تو شام کو 2 گھنٹے مجھے کم از کم چاہیے تھے ان سے حساب اس دن کا کلوز کرنے. وہ 2 گھنٹے بہت قیمتی گئے. وہ 2 گھنٹے میں بھی بزی ہوں اور میرے وہ 6 بندے بھی بزی ہیں. ہم انگیجڈ ہیں, بیٹھے ہوئے ہیں, ایک کا حساب ہوگا تو دوسرے کا شروع ہوگا کیونکہ سب نے تقریباً اکٹھے وہ شام کو فارغ ہو کے آتے تھے. تو اس آپریشن ڈے کلوزنگ کا جو آپریشن تھا اس کی وجہ سے لڑکے واپس بھی ایریا سے جلدی آ جاتے تھے کہ جی واپس جا کے حساب بھی کلوز کروانا ہے. تو موبائل اپلیکیشن نے جو ہمیں ایک اور سب سے بڑا بینیفٹ دیا وہ یہ دیا, اب ڈرائیورز جب آفس میں آتے ہیں تو ان کے موبائل میں ان کا حساب بنا پڑا ہوتا تھا اور ہمارے سسٹم کے اندر ان کا حساب ان کے آنے سے پہلے بنا پڑا ہوتا تھا کہ کس کے پاس کتنی ریفلز ہیں اور کتنا کیش ہے کس کے پاس. تو اس نے جب لڑکے نے آنا تو اس کو ایک لڑکے کو حساب کلوز کرنے میں میکسیمم 2 منٹ لگے. جو پیسے گننے میں ٹائم لگتا ہے نا بس اتنا ہی ٹائم لگتا ہے. اور اس چیز نے ہمیں کتنا بینیفٹ دیا کہ وہ 2 گھنٹے جو 7 لوگوں کے روزانہ ضائع ہو رہے تھے, کین یو امیجن کہ وہ روزانہ کے 14 گھنٹے جو ترسیل سسٹم نے ہمارے سسٹم میں ڈالے, ان 14 گھنٹوں میں کتنی ایکسٹرا ڈیلیوریز ہونا شروع ہو گئی, کتنے ایکسٹرا ٹاسک ہونا شروع ہو گئے, اور میرے پاس ایز اے بزنس اونر کتنا ٹائم ایکسٹرا مجھے ملنا شروع ہو گیا کہ میں کوئی اور پروڈکٹیو کام کی طرف توجہ کر سکوں. اور وہ میرا ایک اگر میں سپینڈنگ دیکھوں, اگر میں فرض کریں وہاں پہ اپنا ایک اکاؤنٹنٹ رکھ دیتا ہوں جو جس نے 6 لوگوں کو حساب کرنا ڈیلی کا ان سے آپریشن کلوز کرنا ہے اور اگلے دن بیٹھ کے پھر کسی سسٹم میں انٹری کرنی ہے اس کی, تو میری وہ ساری کاسٹ بھی بچ گئی اور 14 گھنٹے بھی میرے بزنس میں ایکسٹرا ایڈ ہو. تو دس واز اے ریئلی بلیسنگ. تو اس طریقے سے ترسیل کی موبائل ایپ کا ایک سٹارٹ ہوا. اور شروع میں آپ کو عرض کروں کہ یہ ہم اس نیت سے کر رہے تھے کہ اس ایپ کو ہم نے اپنے لیے اپنے بزنس کو بڑھانے کے لیے یوز کرنا ہے. آپ کو یاد ہوگا کچھ عرصہ پہلے ایک ایپ آئی تھی ایئر لفٹ کے نام سے جو کہ گروسری کا چیزیں ساری گھروں میں پرووائڈ کرتے تھے. تو ہمارا آئیڈیا واز سیم نا, ہمیں یہ تھا کہ اس کے پیچھے سٹوری یہ تھی ذہن میں آتی کہ ہمارا ڈرائیور ایک گھر کے کچن تک جا رہا ہے, تو وائی ناٹ ہمارا ڈرائیور اگر اس کچن تک جا رہا ہے پانی کی بوتل رکھنے کے لیے, تو وائی ناٹ اس کچن کی باقی تمام چیزیں بھی میری گاڑی میں جائیں اور وہاں پہ ڈیلیور ہو. تو بیسک آئیڈیا شروع میں میرا یہ تھا, میں اس کو امپلیمنٹ نہیں کر سکا بٹ میں اپنے تمام کسٹمرز کو ضرور کہتا ہوں کہ آپ اپنی پروڈکٹس میں اضافہ کریں اور نئے سے نئے آئیڈیاز سوچیں کہ آپ کی گاڑی میں اور کیا جا سکتا ہے جو کہ آپ کے کسٹمرز کو مل سکتا ہے. اس کے لیے اس ڈیلیوری کے لیے آپ کی کوئی ایکسٹرا کاسٹ نہیں آنی, گاڑی تو جا ہی رہی ہے, ٹھیک ہے, کوئی ایکسٹرا ٹائم نہیں لگنا, ڈرائیور کا ٹائم وہی ہے جو پہلے بھی لگ رہا ہے, تو آپ اپنی سیل فردر بڑھا سکتے ہیں. یہ جسٹ ایک آئیڈیا آپ لوگوں کو میں شیئر کرنا چاہ رہا تھا جو ہمارا آئیڈیا تھا شروع میں. پھر یہ ہوا کہ 2019 میں آپ سب لوگوں کو یاد ہوگا, جو پرانا پانی کا کام کرنے والے ہیں ان کو بہت اچھے طریقے سے یاد ہوگا کہ ثاقب نثار صاحب کے دور میں وہ جوڈیشل آرڈر آیا جس کی وجہ سے را واٹر کے اوپر ٹیکس لگایا گیا. تو شروع میں اس پہ بڑی سختی ہوئی. تو ہمارا جو پلانٹ تھا بیسیکلی وہ رینٹل اسپیس. تو جب ہمارے پراپرٹی اونر کو پتا چلا کہ ایک ایسا ٹیکس لگنے جا رہا ہے کہ جو کروڑوں روپے میں ڈے 1 کو یہ ان پہ وہ پیبل ہو جائے گا, تو ہمارا پراپرٹی اونر کے ساتھ مسئلہ شروع ہو گیا. گورنمنٹ آفیشل سے ملنا شروع کیا, کوشش کی وکلاء کے ساتھ مل کے, بٹ ایک لمبی سٹوری ہے. جو لوگ اس کرائسس میں سے گزرے ہیں ان کو سارا یاد ہے کہ وہ کیا پرابلمس تھے. تو لیکن ایٹ دا ڈے اینڈ وی ڈیسائیڈیڈ ٹو کلوز ڈاؤن آور بزنس, اور ہم نے واٹر ڈیلیوری بزنس کلوز کیا. اینڈ دیٹ واز دا مومنٹ جب ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ یار اب بزنس ہے, یہ اپلیکیشن ہم بنا چکے, تو وائی ناٹ کہ اس اپلیکیشن کو ہم اس طریقے سے اسکیل کریں کہ یہ جو ہزاروں لاکھوں ادر بزنسز ہیں جن کو سیم چیلنجز ہیں, جن کا فیلڈ سٹاف ہے, جو آفس سے باہر جاتا ہے,
डिलीवरीज करता है, कलेक्शंस करता है, कस्टमर्स बनाता है, कस्टमर्स को मिलता है, और बिजनेस ओनर्स सफर करते हैं क्योंकि सबसे बड़ा प्रॉब्लम कम्युनिकेशनल गैप है, कम्युनिकेशन गैप है कि आपका जो कस्टमर है उसका और बिजनेस ओनर का या ऑफिस का कम्युनिकेशन ब्रिज आपके उस फील्ड स्टाफ के थ्रू, आपका डायरेक्ट कम्युनिकेशन चैनल नहीं। तो उस डायरेक्ट कम्युनिकेशन चैनल को बेसिकली उस गैप को तरसील सिस्टम ने फिल किया था, और उसके फिल करने से ड्रामेटिकली आपके प्रॉफिट्स में, आपकी सेल में, आपके बिजनेस ऑपरेशंस में जो टाइम जाया जिन चीजों पर होता था उनमें, आपकी रेवेन्यू लीकेजेस के खत्म होने में ड्रामेटिक चेंज हमारा तरसील सिस्टम जो है वो लेके आया। जी एहसन भाई, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। जी एहसन भाई हमारे, एहसानुल्लाह भाई हमारे बहुत पुराने सबसे पहले कस्टमर्स में से हैं, और आई एम वेरी थैंकफुल टू यू कि आपने हमें ज्वाइन किया। इसके अलावा मैं यहाँ पे और ऐड करता चलूँ कि एहसानुल्लाह भाई लोगों ने डेजा ब्लू कंपनी, आप सब लोग शायद जानते हो, पाकिस्तान की एक रिनाउंड कंपनी है डेजा ब्लू, लाहौर में पानी का बिजनेस शुरू करने वाली बिल्कुल स्टार्ट की कंपनीज में से एक है। और मैं यहाँ पे ये ज़रूर ऐड करना चाहूँगा, जब तरसील सिस्टम हमने स्टार्ट किया और उसकी मार्केटिंग शुरू की, तो हमारा ये आइडिया था कि हम उन लोगों को सबसे ज़्यादा फोकस कर रहे थे कि जो नया बिजनेस शुरू कर, जिन्होंने पानी का बिजनेस नया क्योंकि उनको बिल्कुल भी नहीं पता कि इस बिजनेस के अंदर क्या चैलेंजेस सामने आएंगे, है ना, क्या फेस करने पड़ेंगे। ये मेरी अपनी स्टोरी थी, जब पानी का बिजनेस शुरू किया था तो डे वन को हमने ये सोचा था कि यार ये तो बड़ा आसान बिजनेस है, ये तो बस बोतलें भरनी है और घरों में डिलीवर करवा देनी है, तो ये तो बिजनेस ही कुछ नहीं है, बड़ा मजे का बिजनेस है, ये सोच के शुरू किया। लेकिन वो पंजाबी में कहते हैं ना, राह पे आ जाने थे वाह पे आ जाने। तो जब इसको शुरू किया तो पता तो फिर चला कि इसमें क्या क्या चैलेंजेस हैं और इसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। तो उन सब प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन की सारी स्टोरी जो है, दैट्स बेसिकली द तरसील स्टोरी। अच्छा, मैं यहाँ पे ये भी ऐड करता चलूँ कि उसके बाद जब हमने तरसील की, चूंकि आज आपको मैं वो स्टोरी शेयर कर रहा हूँ कि जिन चैलेंजेस से गुजर के तरसील सिस्टम आज इस मुकाम पे पहुंचा है, तो उसमें फिर स्टार्ट में हमें, जब हमने मार्केटिंग इसकी शुरू की, सबसे बड़ा चैलेंज हमें ये आया कि हमें कंपनीज की तरफ से फीडबैक ये मिलना शुरू हुआ कि आपका बिजनेस जो है ये सोल्यूशन जो है सॉफ्टवेयर वर्केबल नहीं। वो क्यों नहीं है? क्योंकि हमारी जो मोबाइल ऐप थी वो ऑनलाइन चलती, यानी कि उसके लिए ड्राइवर के पास इंटरनेट होना जरूरी था। होता ये था कि कस्टमर्स, एक दो कस्टमर्स अभी ऑन बोर्ड हुए थे हमारे पास, तो उन्होंने कहा कि भाईजान जब हम अपने ड्राइवर को महीने का पैकेज लेके देते हैं, चौथे पांचवें दिन आ जाता है पूरे महीने का पैकेज खत्म करके, अगर वो रात को यूट्यूब यूज कर रहा है या, तो उस पर तो हमारा कंट्रोल नहीं है। तो पैकेज हम लेके देते रहेंगे तो ये हमारे लिए बिल्कुल भी वर्केबल, हमें भी समझ आई कि ये ऑनलाइन सोल्यूशन पाकिस्तान के कल्चर में ही नहीं चल सकता। और उसमें ना सिर्फ यही नहीं था कि वो इंटरनेट जाया कर लेते थे, हमारे यहाँ पे बहुत सारे एरियाज में इंटरनेट की सर्विस बड़ी वीक होती है, फिर बहुत सारे एरियाज ऐसे हैं जहाँ पे सर्विस होती ही नहीं है, वो ग्रिड में नहीं होता है। तो इन चैलेंजेस को जब देखा तो फिर हमें समझ आई कि भाई ये तो मोबाइल ऐप का हमें ऑफलाइन वर्जन बनाना पड़ेगा। एंड विल यू बिलीव दैट इट टुक अस एन अदर 8 to 10 months। हमें एप्लीकेशन को दोबारा री-आर्किटेक्ट किया, इसका आर्किटेक्चर दोबारा नए सिरे से बनाया, इस पे डेवलपमेंट सारी नए सिरे से हुई, एक किस्म की ऐप ही दोबारा सारी, और दोबारा इस ऐप को बना के फिर जब हम इसको मार्केट में लेके गए तो देन उसके बाद हमें बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिलना शुरू। और जो भी कंपनी हमारे इस सिस्टम में ऐड होती गई, हर कंपनी ने हमें सिखाया और हमने सीखा। हर कंपनी ने हमें बताया कि यार मुझे ये भी चैलेंज है और आप अगर इसको इस तरह कर लो तो ये मेरा चैलेंज ठीक हो सकता है, मेरा कवर हो सकता है। जब हमने उस पर बैठ के मैं, उजैर, शोएब और अम्बर्ट साहब, हम सब लोगों ने सर जोड़ के बैठ जाना और उसको हमने रिव्यू करना कि यार ये रिक्वायरमेंट है, इसका क्या सोल्यूशन हो सकता है, और जब उसका सोल्यूशन हमने समझ आ जानी तो हमने उसको इम्प्लीमेंट करना शुरू कर देना। तो इस तरीके से आज तक अगर मैं कहूँ कि हमारी तरसील सिस्टम की ऑलमोस्ट 500 से ज्यादा अपडेट्स आ चुकी हैं, तो ये गलत नहीं है, शायद इससे ज्यादा ही होंगे, ये मैं बड़ी मोहतात फिगर आपको दे रहा हूँ। तो ये जो 500 अपडेट्स, इसके वर्जन्स अपडेट हुए हैं, ये ना सिर्फ आप सब लोगों का, उन तमाम कस्टमर्स का जो जिनका एतमाद है तरसील पे, ये उन लोगों का थैंक यू है
بلکہ ترسیل جو کہ پہلے صرف 4 لوگوں کی ہوتی تھی اب ماشاءاللہ یہ بڑھ کے 14 لوگوں تک پہنچ چکی ہے. ہماری ٹیم کا بھی بہت بہت شکریہ اور ہمارے کسٹمرز کا بھی بہت بہت شکریہ جنہوں نے مل کے اس ایپ کو اتنا سالڈ کیا ہے کہ اب الحمدللہ ہمارے اس ترسیل سسٹم کو یہ مور دین 10 انڈسٹریز میں یہ یوز. واٹر ڈلیوری انڈسٹری تو اب ایک انڈسٹری ہے ہی ہے, اس کے علاوہ 9 سے زیادہ انڈسٹریز ایسی ہیں جہاں پر ترسیل سسٹم بہت پاپولر ہو رہا ہے اور بہت تیزی سے لوگ اس کو اڈاپٹ کر رہے ہیں, اپنے بزنس میں امپلیمنٹ کر رہے ہیں اور اس کے بینیفٹس اٹھا رہے ہیں. اور جیسے میں نے شروع میں عرض کی کہ وہ چیلنجز وہی ہیں تمام, ہر بزنس مین کو فیس کرنے پڑتے ہیں. ایسا کوئی بھی بزنس جس کا فیلڈ آپریشن ہوتا ہے اس کو وہ چیلنجز فیس کرنے پڑتے ہیں. مین وائل میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا کوئی بھی دوست جو اپنا کویشچن کرنا چاہیں تو وہ ہینڈ ریز کر دیں تو میں ان کا مائک اوپن کروں گا تو وہ ضرور اپنا ایڈ کریں کویشچن, اپنا ڈائریکٹر میں پوچھیں. اس کے علاوہ Q&A سیکشن ہے اوپر, اس Q&A سیکشن میں اپنا کویشچن آپ لکھ کے بھیج سکتے ہیں تو وی وڈ لو کہ آپ کے اس کویشچن کا آنسر دیا جائے. تو اس طریقے سے ترسیل کی سٹوری میں یہ سارے اپس اینڈ ڈاؤنز آتے رہے اور بیچ میں کووڈ آیا, کووڈ کے افیکٹس ہم نے دیکھے, اس نے ہماری اپلیکیشن کو شیپ کیا کہ کسٹمر کے ڈیلیوری سگنیچرز پروف آف ڈیلیوری کے طور پہ اس فیچر کو ہم نے ایڈ کیا. ڈرائیورز کے پاس بینک سلیکٹ کرنے کی آپشن کہ وہ اگر کسٹمر جیز کیش یا ایزی پیسہ کے ذریعے پیمنٹ کرتا ہے تو وہ اس کی آپشنز ان کو پرووائڈ کی. پھر موبائل ایپ کے ساتھ ہم نے پاکٹ پرنٹرز کنیکٹ کیے اور پاکٹ پرنٹر ساتھ دینا شروع کیے اور اس کے بعد ہمارے کسٹمرز کو اب تو ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ آپ اپنے خود آپ مارکیٹ سے آپ لے سکتے ہیں. وہ اس طریقے سے اب ہمارے جو کسٹمرز ہیں وہ نہ صرف یہ کہ وہ آن دا گو انوائسز پرنٹ کر کے دیتے ہیں بلکہ کسٹمر کے سگنیچرز بھی آن دا گو لے سکتے ہیں موبائل ایپ پہ بہت آسانی کے ساتھ. اور اس طریقے سے آپ کا جو فیلڈ آپریشن ہے, جب آپ کو ترسیل سسٹم جب یہ میک شور کر دیتا ہے کہ آپ کا ریونیو لیکیج 0 ہو جائے اور یہ میک شور کر دیتا ہے کہ آپ کا کسی کسٹمر کے ساتھ کوئی بھی جھگڑا نہ رہے, ٹھیک ہے, تو آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ آپ کے پاس کتنا ٹائم ہے نیو مارکیٹنگ کرنے پہ, نئے ایریاز ایڈ کرنے پہ اور اپنے بزنس کو ایکسپینڈ کر. تو اصل جو ترسیل کا مقصد ہے وہ آپ کی بزنس کی گروتھ ہے کہ آپ کو ہیلپ کر سکے کہ آپ اپنے بزنس کو گرو کریں. اور اس طریقے سے نہ صرف یہ کہ آپ کا بزنس گرو کر سکتا ہے بٹ سکیل ہو سکتا. سکیل کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا وہ پنجابی کا ایک کہاوت ہے نا کہ آگا دوڑ اور پیچھے چوڑ, تو ترسیل سسٹم آپ کو ہیلپ کرتا ہے کہ اس چیز کو اوائڈ کرتے ہوئے آپ اپنے بزنس کو گرو کرتے جائیں اور پچھلا جو آپ کا بزنس ہے ٹوٹل کا ٹوٹل اس کا کمیونیکیشن چینل, اس کا آپ کی باٹلز کا گم ہونے سے بچنا, آپ کے ریونیو لیکیجز کا 0 پہ رہنا, یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو کہ آپ کو پھر اس قابل بناتی ہیں کہ آپ اپنے بزنس میں گروتھ لا سکیں, ایک صحیح معنی میں وہ گروتھ جو کہ آپ کو آپ کے مقصد تک آپ کو پہنچنے میں آپ کو ہیلپ کر سکے. عامر صاحب, احسن بھائی, میں نے آپ دونوں کو الاؤ کیا ہے کہ آپ اس میں یو کان اسپیک, آپ اپنی ویڈیو بھی آن کر سکتے ہیں اور آپ کا کوئی بھی جو کویشچن ہوگا آپ یہاں پہ پوچھ سکتے ہیں. سہیل عباسی بھائی, میں نے آپ کو بھی الاؤ کر دی ہے, کائنڈلی آپ بھی کوئی کویشچن ہو تو ضرور پیچھے جسٹ اپنا مائک انمیوٹ کیجئے اینڈ آسک یور کویشچن. آئی ایم اویلیبل ٹو یو ٹو آنسر یور کیوریز. اسی پرپز کے لیے ہم نے یہ ویبینار شروع کیا ہے اینڈ وی ہیو ڈیسائیڈڈ کہ اس ویبینار کو مہینے میں کم از کم 2 دفعہ لازمی ہم آئندہ سے اسکیجول کریں گے اور تاکہ ہم آپ لوگوں کے کویشچنز کے آنسر دے سکیں. اوکے جی, عامر صاحب کا کویشچن ہے جی کہ از دیر اینی پلان ٹو لانچ کسٹمر ایپ؟ یس, ہماری کسٹمر ایپ جو ہے وہ اس وقت بیٹا میں ہے اور ہمارا ٹارگٹ تھا پہلے کہ یہ 1 جنوری کو ہم نے لانچ کر دیں گے. بٹ آپ کو پتا ہے کہ جو ڈیولپمنٹ ہوتی ہے سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ اسپیشلی, اس میں بہت ساری انفورسین چیزیں ہوتی ہیں, تو اس لیے ہم نے اس کو پبلکلی اناؤنس نہیں کیا ہوا. لیکن آپ نے چونکہ کویشچن پوچھا ہے تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اب ہمارا جو ٹارگٹ ہے وہ 31 جنوری کا ہے کہ 31 جنوری کو آپ کو انشاءاللہ ہماری کسٹمر ایپ جو ہے وہ ملے گی اور یہ فری آف کاسٹ ہوگی, اس کی کوئی ایکسٹرا چارجز نہیں. اور اس ایپ کے جو بیسک فیچرز ہیں وہ کیا ہوں گے کہ یہ ایپ ایک تو شاپ ایپ ہوگی, جیسے آپ کے بزنس نیم کے ساتھ
آپ کی جو پروڈکٹس ہیں ان کا بالکل شاپ ایپس جس طرح ہوتی ہیں اس طرح کا بہت خوبصورت لے آؤٹ ہوگا اس کا، اور آپ کے کسٹمرز جو ہیں وہ ڈائریکٹلی وہاں سے آپ کو آرڈرز پنچ کر سکیں. ان کو آپ کو کال کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ان کو آپ کے ڈرائیور کا ویٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ ڈائریکٹ وہاں سے آرڈر پنچ کر سکیں گے، اور وہ آرڈر آپ کو ایز اے بزنس اونر یا مینیجرز جو ہوں گے ان کے اکاؤنٹس میں نوٹیفیکیشن میں کے طور پہ آ جائے گا کہ یہ آرڈر ریسیو ہوا ہے. وہ آرڈر آپ جس بھی ڈرائیور کو ٹرانسفر کریں گے 1 کلک پہ، تو اس ڈرائیور کو بھی نوٹیفیکیشن چلی جائے گی کہ بھائی یہ آرڈر ہے، یہ ڈلیور کرنا ہے، اور آپ کے کسٹمر کو بھی نوٹیفیکیشن چلی جائے گی کہ یور آرڈر از ان پروسیس ناؤ. جی عمر بھائی آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ السلام علیکم نعیم بھائی، خیریت سے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام عمر بھائی، تھینک یو ویری مچ فار گیونگ یور ٹائم. پلیز. سر بہت شکریہ. اچھا، سب سے پہلے تو آپ کو میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ واقعی یو ہیو کنٹریبیوٹیڈ اے لاٹ ٹو پرووائڈ ایز ان آور بزنس. اور واقعی میں جب شروع میں چلا تھا نا تو میں تو لاکھوں روپے دینے کے لیے تیار تھا کہ کوئی بندہ نا میرے یہ مسئلے حل کر دے. تو میں نے کراچی سے لے کے یہاں تک ہر جگہ تک جو ہے نا تلاش کیے، کچھ لوگ ملے لیکن پھر ان کے فیڈ بیک اور وہ ساری چیزیں اچھی نہیں تھی، پھر بہت چیزیں افورڈ نہیں تھی نا. تو بہرحال پھر انیشل انرجی کے بعد تھوڑی سی میں اپنی سستی میں آ گیا تو کچھ چیزیں میں نے مس مینج کر دی ہیں اس ایپ کے اندر نا. تو اس حوالے وہ تو خیر سیپریٹلی میں آپ سے سیشن لے لوں. سوال ہے میرے آپ سے نا. ضرور پوچھیں پلیز. تو مجھے یہ بتائیں نعیم بھائی، کوئی کسٹمر ایپ کا ایک پلان آپ بنا رہے تھے، وہ ابھی کوئی؟ سر کسٹمر ایپ ہماری انشاءاللہ جنوری کے اینڈ تک لانچ ہو جائے گی، اور اس کسٹمر ایپ سے جو ہم نے وی ہیو انویژنڈ دوز بینیفٹس کہ وہ انشاءاللہ آپ کو وہ بینیفٹس نہ صرف ملیں گے بلکہ آپ کو آپ کے بزنس میں آپ کے کسٹمر کا جو اعتماد ہے آپ پہ، آپ کے برانڈ پہ، اور آپ کے اسمال بزنس کو گیو اے لک اس طریقے سے کہ یہ ایک بڑے برانڈ کی طرح آپریٹ کرے. تو یہ آؤٹ لک دینے میں یہ والی ایپ جو ہے آپ کی بہت مددگار ہوگی. اور اس میں آپ کے لیے سب سے بڑی جو سہولت میں اپنے طور پہ ویژن کرتا ہوں نا وہ یہ ہے کہ یہ صرف پھر واٹر ڈلیوری نہیں رہے. آپ وہاں پہ اپنی روز ایک نئی پروڈکٹ ایڈ کریں، اور آپ کے کسٹمرز کو موبائل ایپ ان کے پاس ہوگی تو ان کو نظر آ رہا ہوگا کہ آپ کے پاس کیا کیا پروڈکٹس ہیں، اینڈ دے ول بی ایبل ٹو پوسٹ آرڈرز دیئر. اور اسی موبائل ایپ کا جو نیکسٹ ورژن، جو اگلا ورژن ہوگا، اس میں ہم آپ کو کسٹمر کی ڈیجیٹل پیمنٹس بھی دیں گے. یعنی کہ آپ کے کسٹمرز جو ہیں وہ ڈائریکٹ موبائل ایپ سے ہی آپ کو پیمنٹس بھی کر سکا کریں گے. تو یہ چیزیں سر بالکل پلان میں ہیں، اور آپ یہ بہت جلد ان کو لائیو دیکھیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے سر. اور سر یہ بتائیں کہ وہ پی ایل تو میرا خیال ایکٹیو ہے، اس میں ایک نیٹ ایسٹ رپورٹ ایک ہوتی ہے، وہ مجھے نہیں آئیڈیا اس کے اندر ہے یعنی جس میں آپ کے کرنٹ ایسٹ آپ کو پتہ چل رہے ہوتے ہیں، وہ بھی اس میں موجود ہے؟ بالکل، اسٹاک رپورٹ کے نام سے رپورٹس کے اندر آپ کو اسٹاک رپورٹ اویلیبل ہے، اور وہاں پر کیٹیگری وائز نہ صرف یہ کہ آپ کے اسٹاکس کی کوانٹٹی آپ کو وہاں پہ ملتی ہے، بلکہ FIFO میتھڈ کو فالو کرتے ہوئے، فرسٹ ان فرسٹ آؤٹ میتھڈ کو فالو کرتے ہوئے ہمارا سسٹم آپ کو آپ کے کرنٹ اسٹاک کی 100% ایگزیکٹ ویلیو بھی بتاتا ہے کہ جو اسٹاک آپ کے پاس اس وقت پڑا ہے اس کی ویلیو کیا ہے. اور نہ صرف یہ بلکہ جو ایسے اسٹاکس آپ کے جیسے ایمپٹیز ہیں جو کہ کسٹمر کے پاس رہ جاتے ہیں، وہ اسٹاک رپورٹ آپ کو یہ بھی بتاتی ہے کہ آپ کی کون سی ایمپٹی مارکیٹ میں کتنی پڑی ہے. تو اسٹاک ایٹ کسٹمرز، اسٹاک ایٹ ہینڈ، یہ دونوں ویلیوز الگ الگ ہوگا. اور میں یہاں پر اب آپ نے یہ کویشچن پوچھا ہے تو میں اور بھی ایک چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ جو کسٹمر کے پاس آپ کی بوٹلز پڑی ہیں یا جو اسٹاک پڑا ہے، اس کی بھی بافرکیشن ترسیل سسٹم میں اس طرح موجود ہے کہ 2 طرح کے وہ اسٹاک ہو سکتے ہیں. ایک وہ اسٹاک جو کسٹمر نے جن کے اگینسٹ ڈپازٹ آپ کو جمع کروایا ہے، اور دوسرا وہ اسٹاک جو لین دین کے دوران کسٹمر کے پاس ایکسٹرا بوٹلز چلی گئی ہیں یا آپ نے خود ان کو امانتاً ایکسٹرا بوٹلز دی ہوئی. تو یہ دونوں ڈفرنٹ طرح کے اسٹاک. تو ترسیل سسٹم ویری اسمارٹلی آپ کو ہر وقت اپڈیٹ رکھتا ہے، ہر انوائس پہ ڈیٹیل کسٹمر کو جاتی ہے کہ اس کے پاس آن ڈپازٹ بوٹلز کتنی ہیں اور ان کا ڈپازٹ کتنا جمع ہے، اور وداؤٹ ڈپازٹ جو کمپنی اونڈ بوٹلز ہیں وہ کتنی. تو یہ دونوں چیزیں علیحدہ علیحدہ جب ہر کسٹمر کو ہر انوائس پہ ان کی ڈیٹیل بھی ساتھ جا رہی ہوتی ہے تو جسٹ یو کین امیجن کہ ہاؤ بیوٹیفل دس تھنگ از. اچھا نعیم بھائی، یہ جو کسٹمر کو ڈیٹیل جانے کی بات ہے، یہ انیشلی آپ SMS کے تھرو کرتے تھے میرا خیال ہے، تو اس کا ایک آپ کا پلان تھا واٹس ایپ پہ آنے کا، وہ جی کہاں ہاں تک پہنچا؟ اب سر ہمارا واٹس ایپ
मेरा ख्याल है कि अब कोई गिनती के चंद कस्टमर रह गए हैं जो कि हमारा व्हाट्सएप नहीं यूज कर रहे हैं। व्हाट्सएप तो हमारा लाइव है, और आप डायरेक्टली ऊपर सब्सक्रिप्शन के टैब में जाएं तो वहां पे आपको नजर आ जाएंगे व्हाट्सएप के पैकेजेस सारे हमारे ना। आप कोई भी पैकेज अपना सब्सक्राइब करें तो आपको कम्युनिकेशन के नाम से पोर्टल अनेबल हो जाएगा और आप मॉड्यूल अनेबल हो जाएगा, और वहां पे आप जाके अपना बिजनेस व्हाट्सएप कनेक्ट कर सकते हैं QR कोड स्कैन करके, और आपके राइट वे आपके तमाम ट्रांजैक्शनल मैसेजेस आपके कस्टमर्स को जाने शुरू हो जाएंगे। गुड, बड़ी अच्छी चीज है ये तो। अच्छा, लास्ट चीज नहीं भाई, मैं थोड़ा सा सवाल पूछने में मेरी गलती हो गई कि जैसे हमें ना नॉर्मली पानी के बिजनेस में पता नहीं चल रहा कि हमारा एक्चुअल प्रॉफिट क्या है और हमारी कैश कहाँ से आ रही है, कहाँ को जा रही है। तो इसके लिए एक होती है नेट वर्थ रिपोर्ट, जिसमें आपको नेट वर्थ आपकी पता चल रही होती है कि इतने आपके पास पैसे आए, उधार में चले गए, या तो इतना आपका एसेट के मौजूद है। ऐसी कोई रिपोर्ट है इसमें मौजूद? अच्छा, हमारे सिस्टम में फाइनेंस का मॉड्यूल जो है ना वो उसके साथ आपको ये 2 रिपोर्ट्स अवेलेबल होती हैं। एक प्रॉफिट, मतलब मैंने एक बिजनेस शुरू किया था फर्ज करें सर्टेन अमाउंट से, अब वो अमाउंट मेरे हाथ से खत्म हो गई है, मैं उसको देखना चाह रहा हूँ कि वो नेट वर्थ आज है क्या, आया मैं रिसीवेबल की मद में पड़ा। हाँ, तो बिल्कुल ये आपको लेट्स से कि आप ट्रायल बैलेंस की रिपोर्ट हमारे सिस्टम में पुल करें तो आपको वहां पर आपके एसेट्स का टोटल वॉल्यूम अलहदा से मिलता है, आपके कैपिटल की जो आपकी इन्वेस्टमेंट है वो आपको अलहदा से मिलती है, आपके जो रेवेन्यू की डिटेल है गिवन पीरियड में वो अलहदा से मिलती है, और एक्सपेंस की डिटेल अलहदा से मिलती है, और इसके साथ साथ आपके पेएबल्स की भी कि आपने जो देना है। तो बैलेंस शीट की रिपोर्ट और प्रॉफिट लॉस की रिपोर्ट, ये 2 रिपोर्ट्स वो रिपोर्ट्स हैं जो आपको बैलेंस शीट की रिपोर्ट से आपको बिजनेस की नेट वर्थ पता लगेगी, और प्रॉफिट लॉस की रिपोर्ट से आपको एग्जैक्ट 100% आपका प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट, ग्रॉस प्रॉफिट आपको अलग-अलग मिलेंगे, बिफोर टैक्सेशन भी, आफ्टर टैक्सेशन। ठीक है, ये आपको 100% आपकी फाइनेंशियल आउटलुक जो है वो आपको अगर यही क्लियर ना कर पाए हम आपको, तो तरसील सिस्टम का क्या? नहीं, बहुत शुक्रिया आपका, मेरे सवालों के सारे जवाब आ गए। तो अमर भाई बहुत बहुत शुक्रिया आपका ज्वाइन करने का। तो अब हमारे पास एक नेक्स्ट क्वेश्चन है, पार्टीज लिस्ट रिपोर्ट में स्टॉक का जो ऑप्शन आता है उसका क्या मतलब है? जी बिल्कुल, पार्टीज लिस्ट रिपोर्ट में स्टॉक का जो मतलब है वो है कस्टमर के पास आपकी बॉटल्स का कितना स्टॉक मौजूद है, और इसमें ये चीज मैं साथ जरूर क्लियर करना चाहूंगा क्योंकि रिपोर्ट के ऊपर कॉलम में जगह बहुत थोड़ी होती है, वहां पे ये मेंशन नहीं हो सकता। ये जो स्टॉक है ये उन बॉटल्स का स्टॉक होता है जो कस्टमर के पास विदाउट डिपॉजिट आपकी बॉटल्स पड़ी हुई, यानी कि ऐसी बॉटल्स जिनके अगेंस्ट कस्टमर ने डिपॉजिट नहीं दिया हो और वो आपकी कंपनी की प्रॉपर्टी, ये स्टॉक वो स्टॉक होता है। इसका मतलब होता है कि ये बॉटल्स आपने कस्टमर से कलेक्ट करनी, ठीक है, ये आपके बिजनेस की ओनरशिप है, आपकी अपनी प्रॉपर्टी है। जो कस्टमर के पास ऑन डिपॉजिट स्टॉक होता है उसकी डिटेल हर कस्टमर के लेजर में आपको अलग से मिलती है। बॉटम में एसेट डिटेल का, जब आप पार्टी लेजर की रिपोर्ट पुल करें तो नीचे एसेट डिटेल का सेक्शन है, उसको जरूर सिलेक्ट करें। तो जब आप एसेट डिटेल की उसको सिलेक्ट करेंगे तो आपको वहां पे ये सारी डिटेल मिलेगी कि कस्टमर के पास आपके डिपॉजिट पे कितनी बॉटल्स हैं और आपके विदाउट डिपॉजिट कस्टमर के पास आपकी कितनी बॉटल्स हैं। अकरम साहब है मेरे पास, उनका कोई क्वेश्चन है। अकरम साहब प्लीज, यू आर वेलकम टू unmute your mic and ask your question। अगर आप कैमरा ऑन करना चाहें तो you are most welcome। सोहेल अब्बासी साहब, आपका भी माइक और कैमरा अलाउड है, आप अगर ज्वाइन करना चाहें तो जरूर हमें ज्वाइन करें प्लीज। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अकरम साहब कैसे हैं आप? ठीक हैं भाई, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं। जैसा कि आप जानते हैं, मेरा ख्याल आपसे मेरी बात हुई थी। मैं तो अभी ना बिल्कुल न्यू हूँ इस बिजनेस में, आपके ग्राउंड लेवल पे तो मेरा स्टार्ट नहीं हुआ। मैं आपकी वीडियोस वगैरह देख और इसको सिस्टम को गो थ्रू, तो मैं पूछना ये रहा कि नहीं भाई, मेरा जो बिजनेस प्लान है ना, मेरा तो है 1/2 लीटर और 1.5 लीटर और 6 लीटर का। तो उसमें तो ये होता मसलन सेल्समैन जाते हैं, वो जाके एक दिन पहले ऑर्डर कलेक्ट कर लाते हैं और सेकंड डे जो है डिलीवरी दी जाती है। तो इसको मुझे कोई वीडियो ऐसी मिली नहीं कि जी उस पे मेरा क्या होगा, कि जी उस पे मैं रोल असाइन करूंगा उनके, किस तरह होगा वो? बिल्कुल, तरसील सिस्टम है ना हमारा, जो रोल्स एंड राइट्स का सिस्टम है ना, इट वर्क्स वेरी ब्यूटीफुली। 100+ राइट्स हैं। आप अपने ऑर्डर टेकर का रोल अलग डिफाइन कर सकते हैं और डिलीवरी बॉय का रोल असाइन कर सकते हैं। ऑर्डर टेकर को भी एक जोन मिल गया, डिलीवरी बॉय को भी एक जोन मिल गया। अब उस जोन के
ऑर्डर टेकर ने ऑर्डर पंच करने हैं मोबाइल ऐप पे, ठीक है, तो वहां पे वो डेट अगले दिन की आ रही होती है बाय डिफॉल्ट ना, कि ऑर्डर अगले दिन डिलीवर होना है। लेकिन अगर वो फर्ज करें उसको कोई ऐसा ऑर्डर मिलता है कि वो आज ही कस्टमर डिलीवरी मांग रहा है, तो वहां पे उसको ऑप्शन दी गई है कि वो आज ही की डेट सेलेक्ट कर ले। तो होगा ये कि उस जोन का जो डिलीवरी बॉय होगा उसको डायरेक्ट वो ऑर्डर टेकर से डायरेक्ट आपके डिलीवरी पर्सन को वो ऑर्डर शिफ्ट हो जाएगा और आपका डिलीवरी पर्सन सेम डे में ऑर्डर डिलीवर कर सकेगा। और अगर आप इस फीचर को ये जो आपने बताया ना कि एक दिन ऑर्डर टेकिंग होती है और अगले दिन डिलीवरी होती है, ये तो टेक्नोलॉजी से पहले का ये दौर का प्रोसेस पॉसिबल ही ऐसे था ना कि शाम को ऑर्डर टेकर जब वापस आएगा तो वो देगा जब अपने ऑफिस में। तो अब टेक्नोलॉजी का दौर है, अब तहसील ऐप ने ये पॉसिबल किया है कि आज जो ऑर्डर टेकर ऑर्डर्स ले रहा है राइट अवे वो ऑर्डर्स डिलीवरी बॉय को ट्रांसफर हो सकते हैं अगर उसने ऑर्डर टेकर ने आज ही की डेट में सारे ऑर्डर लिए, यानी कि उनकी डिलीवरी डेट भी आज ही की डाल रहा है, तो सेम डे में ही आपका डिलीवरी पर्सन ऑर्डर्स की डिलीवरी भी कर सकते हैं। बट ये एक ऑप्शन है। और अदरवाइज आपके क्वेश्चन का आंसर ये है कि तहसील सिस्टम में रोल्स बन जाते हैं और हमारे पास बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जो हाफ लीटर, 1.5 लीटर और 6 लीटर में काम करती हैं और उनका पूरा बिजनेस प्रोसेस ऐसे ही चलता है कि उनके ऑर्डर टेकर्स आज ऑर्डर ले रहे होते हैं और उनके डिलीवरी पर्सन जो है वो अगले दिन डिलीवरीज दे रहे होते हैं। और ऑर्डर्स की विंडो पे आप किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे देख सकते हैं कि इस वक्त तक कितने पेंडिंग ऑर्डर्स हैं और कितने ऑर्डर्स जो डिलीवर हो चुके हैं। इवन के हमने इस चीज को इतना आसान किया है कि जो हमारा ट्रैक बोर्ड है, ट्रैक बोर्ड की स्क्रीन आप ओपन करें तो वहां पे आपको कस्टमर्स की पिन नजर आएंगी ब्लैक कलर की। ब्लैक कलर की पिन्स कस्टमर्स की मैप के ऊपर उनकी एग्जैक्ट लोकेशन के साथ ब्लैक कलर बताता है कि ये आज स्केड्यूल्ड हैं कस्टमर्स, ठीक है। फिर जिन कस्टमर्स के ओपन ऑर्डर मौजूद होते हैं ना उनकी पिन्स आपको रेड कलर में नजर आती है। तो रेड कलर आपको बताता है कि इन कस्टमर्स के ऑर्डर्स ओपन है इस वक्त ना। और जिन कस्टमर्स को आज डिलीवरी सर्व होती जाती है उनकी पिन्स ग्रीन होती चली जाती है। तो ये जो ट्रैक बोर्ड है हमारा वो तो एक व्यू में शाम को आप जस्ट एक व्यू उसको दें तो आपको पता चल जाता है कि यार आज कितने कस्टमर्स थे जो स्केड्यूल्ड थे और विजिट नहीं हुए क्योंकि वो उनकी पिन्स स्टिल ब्लैक होंगी, ठीक है। कितने कस्टमर्स थे जिन्होंने ऑर्डर्स दिए थे और आज होने थे उनमें से कितने रह गए और कितने कस्टमर्स हैं जिनकी ग्रीन हो चुके हैं यानी उनको डिलीवरीज हो चुकी हैं और वो तो ये एक ही व्यू में आपको बिजनेस की अपने की उस सारे दिन के ऑपरेशन की वो जो एक हाइपोथेटिकल पिक्चर मिल जाती है। दैट आई होप सो कि दैट्स वेरी ग्रेट। बहुत शुक्रिया जी, मेरा यही एक क्वेश्चन था। नहीं सर, आवाज आ रही है मेरी आपको? जी जी, वालेकुम सलाम सोहेल साहब, वेलकम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? बिल्कुल ठीक सर, आप सुनाएं कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा एहसान है। फर्स्ट ऑफ ऑल आई थैंक टू यू एंड योर टीम स्पेशली फॉर सच गुड ऑफ सिस्टम। हम इस सिस्टम से ना, हम जब आपको मिले थे स्टार्ट में, आपको शायद याद होगा, तो हम इस सिस्टम से पहले जो है ना बड़े स्टक थे 250-300 बॉटल के ना राउंड अबाउट। तो आपके सिस्टम से जो है ना वो हमने अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना वो 500-600 पे ना जंप किया है। वेरी गुड, सो इट्स अ गुड ग्रेट न्यूज़। जो आपने बात की ना टाइम की, मैं उसको इंडोर्स कर रहा हूँ। आपने हमारा टाइम बचाया है, हमने उस टाइम को जो है ना वो यूटिलाइज किया है और उस टाइम को जो है ना वो हमने नंबर ऑफ बॉटल में जो है ना वो कन्वर्ट किया है। आपकी बात सुन के मुझे मेरा इतना दिल हो गया है क्योंकि जो है ना वो हमें आपकी एक और हेल्प की जरूरत ये है कि अब जो है ना वो हम इस सिस्टम से ही आपसे कुछ ऐसी हेल्प लेना चाहते हैं कि हम इस सिस्टम से ना, अब हम जैसे 500 या 600 पे स्टक हुए हैं, तो हम चाहते हैं कि हम 1000 पे जो है ना वो इस सिस्टम के थ्रू किस तरह से जाएं, क्योंकि आप भी इस फील्ड से जो है ना वो रिलेटेड भी हैं और सॉफ्टवेयर से भी रिलेटेड हैं, हर तरह से आपका एक्सपीरियंस है। तो हमें आप थोड़ा इस सिलसिले में गाइड करें कि हम ये 600-700 के जंप को जो है ना वो 4 डिजिट पे, 3 डिजिट से 4 डिजिट पे किस तरह से जो है ना वो कन्वर्ट करें। एक तो ये क्वेश्चन है मेरा। सेकेंडली ये है कि आपका सिस्टम इतना अच्छा है माशाल्लाह, आपकी टीम जो है ना वो हार्ड वर्किंग है,
تو ہم چاہتے ہیں کہ ایک جو سسٹم جو ہے نا وہ آپ کا بوٹل کی چیکنگ کا بھی ہو. جیسے کئی کسٹمر ہمارے کمپلین کرتے ہیں اس سلسلے میں کہ یار یہ بوٹل جو ہے نا وہ آپ کی بہت پرانی ہو گئی ہے, آپ چیک نہیں کرتے, اس کو ڈسکارڈ نہیں کرتے, یہ ہے. تو اس طرح سے کوئی سیٹ اپ یا کوئی بنایا جا سکتا ہے جہاں سے ہم کم سے کم ہمارے جیسے جو چھوٹے سسٹم والے ہیں وہ یہ آئیڈیا بنا سکیں کہ یہ بوٹل جو ہے نا وہ اتنی بار ری یوز ہو چکی ہے اور اس کو جو ہے نا وہ اب ہمیں ڈسکارڈ کر دینا چاہیے. کوئی اس طرح سے کوئی سسٹم یا سیٹ اپ کوئی آپ کے مائنڈ میں ہو یا کوئی بن سکتا ہو؟ یہ 2 کوسچنز ہیں میرے. جی سہیل صاحب بہت بہت شکریہ. سہیل بھائی مجھے پہلے تو اپنی کمپنی کا نام اور اپنا سٹی بتائیں گے کائنڈلی؟ جی پیور فل واٹر ہے اور لاہور سے. پیور فل واٹر لاہور سے. آپ بالکل صحیح, بالکل ٹھیک, مجھے یاد آ گیا سہیل بھائی. تو مجھے معذرت خواہ ہوں, ماشاءاللہ کمپنی اتنی زیادہ ہیں. میں ہم آپ سے ملے بھی تھے 2 سہیل بھائی کے عدنان. بالکل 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 پیور فلز کے نام سے. سہیل بھائی مجھے یاد آ گیا, اور عدنان بھائی بھی آپ ایکسپو میں آئے تھے اور وہاں پہ ہمارے اسٹال بڑی اچھی گپ شپ رہی تھی. تو سہیل بھائی آپ کا پہلے تو بہت بہت شکریہ کہ آپ نے انڈورس کیا ترسیل کی سروس کو, کہ ترسیل کی اپلیکیشن نے آپ کو ہیلپ آؤٹ کیا ہے کہ آپ کا جو ریونیو ہے یا جو آپ کا بزنس آپریشن ہے وہ ڈبل ہو گیا ہے. 200-250 سے اب 500-550 پہ آپ کی بوٹلز کی ڈلیوری چلی. تو دیٹس ویری ایکسائٹنگ نیوز فار اس. اور اس کو 1000 پہ یا 4 ڈیجٹ میں کیسے جانا ہے سر, ضرور ٹیون ان رہیں ترسیل سسٹم کے ساتھ. دیر آر ویری گریٹ نیوز کمنگ اہیڈ. فار ایگزامپل کسٹمر ایپ ہماری جو آنے جا رہی ہے, تو کسٹمر ایپ آپ کو ہیلپ کرے گی آپ کے نمبر آف کسٹمرز انکریز کرنے میں ود ان سیم ایریا. پانی کے بزنس میں جو سب سے بڑی غلطی میں نے دیکھا ہے لوگ کرتے ہیں نا, فرض کریں لاہور شہر ہے, آپ کا پلانٹ, میں ایگزامپل دیتا ہوں, میرا بزنس تھا علامہ اقبال ٹاؤن میں, ملتان چنگی کے پاس نا. تو میں نے وہاں پہ یہ غلطی کی تھی پہلے سال میں کہ اپنے بزنس کی ایکسپینشن کی, اور وہاں سے میں نکل کے کوئی کسٹمر میرا گلبرگ میں لگ گیا, کوئی کسٹمر میرا جوہر ٹاؤن لگنے شروع ہو گئے, کوئی کسٹمر دور دور. جبکہ میں نے شروع میں جیسے عرض کی کہ واٹر ڈلیوری بزنس ایک ایسی چیز ہے کہ واٹر بہت وزنی ہوتا ہے, اس کا وزن ہے, اور گاڑی جو عام روٹین میں جو فیول کنزمپشن ہوتی ہے وہ لوڈڈ گاڑی کی وہ ڈبل ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو آپ کائنڈلی مائک اپنا ایکو آ رہی ہے مجھے. ہاں تھینک یو. تو ہوتا یہ ہے کہ یہ بہت بڑی غلطی ہے. جب میں نے پہلے سال کا اپنا بزنس کا آڈٹ کیا تھا, تو اس آڈٹ کے بعد مجھے یہ فیصلہ کرنا پڑا تھا کہ میں نے اپنے بزنس کی جو لوکیشن ہے وہاں پہ دائرہ رکھا ہے لیٹ سے 5 کلومیٹر, اور اس 5 کلومیٹر سے باہر میرے جتنے کسٹمرز تھے میں نے وہ کسٹمرز چھوڑ دیے. ٹھیک ہے, اور وہی میں نے ایفرٹ کی, اتنے اس سے ڈبل کسٹمرز میں نے ود ان دیٹ سرکل اپنے بزنس پوائنٹ کے پاس ان ایریاز میں بہت گنجائش پڑی تھی میری. میں نے وہاں پہ وہ ڈبل بزنسز میں نے وہاں پہ کسٹمرز آن بورڈ کیے, اور سیم ٹائم سیم فیول کاسٹ کے ساتھ, بلکہ کم فیول کاسٹ کے ساتھ, کم ٹائم کے اندر زیادہ کسٹمرز کو انٹرٹین شروع کیا. تو آپ کو میں یقین دلاتا ہوں کہ اگر آپ ایک اس سنگل اسٹریٹجی کو اپنا لیں نا کہ دور کے کسٹمرز کو چھوڑ دیں, یا فرض کریں اگر آپ کے دور کے کسٹمرز ایسے ہیں جن کو آپ چھوڑ نہیں سکتے, تو انہی کے ایریاز کے اندر مارکیٹنگ کریں. ایک جگہ پہ آپ کی گاڑی پوری جا رہی ہے لوڈ ہو کے, اور وہاں پہ 2 کسٹمر ہیں آپ کے, تو وائی ناٹ کہ وہاں پہ پوری گاڑی خالی ہو کے واپس آئے آپ. تو اس ایک فنومنا کو آپ اپنے آپریشنل چینج لائیں, ایک سوچنے کا جسٹ ایک طریقہ ہے. تو یہ ایک ون آف دوز میتھڈز ہے کہ جو کہ آپ کی سیل کو ڈبل کرنے میں فردر آن ہیلپ کرے گا. نمبر 1. نمبر 2, جو ہماری کسٹمر ایپ آ رہی ہے انشاءاللہ جنوری کے اندر ہی ہم لانچ کرنے جا رہے ہیں, آپ اپنے کسٹمرز کو اس پہ آن بورڈ کرنا شروع کیجیے گا. تو اس ایپ کے ذریعے آپ کو اس ایپ کے بینیفٹس میں ون آف جو ہمارا ٹارگٹ ہے وہ آپ کی سیل کو انکریز کرنا, کیونکہ اس کے اندر ہم ریفرل سسٹم دینے جا رہے ہیں کہ ایک کسٹمر جو ہے وہ آگے اور کسٹمرز کو ریفر کرے گا. تو وہ ایپ بیسیکلی آپ کا مارکیٹنگ انجن بھی ہو. تو
मुझे जस्ट 1 मिनट दीजिएगा, मेरे लैपटॉप की बैटरी खत्म हो रही है, मैं पावर अटैच कर। जी सर, थैंक यू। तो वो मोबाइल ऐप आपका बेसिकली मार्केटिंग इंजन के तौर पे काम करेगी, आपको रेफरल कस्टमर्स आगे देगी, और इस तरीके से भी आपको हमारे सिस्टम से हेल्प मिलेगी अपने कस्टमर्स को इनहांस करने में। आपका दूसरा क्वेश्चन क्या था, काइंडली अगर रिपीट कर सकें तो? हाँ, बॉटल चेकिंग। जी जी बिल्कुल जी। अच्छा, उसके भी हमने इस पे काफी सोच विचार की। तो इसमें जो हमें सोल्यूशन समझ आया ना, वो एआई का सोल्यूशन है। और उस एआई के सोल्यूशन से जब ड्राइवर जो है या सुबह के टाइम आपकी प्रोडक्शन जब हो रही है, तो वहां पर अगर कोई कैमरा नस्ब किया जाता है, तो हमारा सिस्टम वहां से आपकी बॉटल्स को स्कैन करके कैमरे के थ्रू एआई की जरिए कि किन बॉटल्स की हालत खराब है। इवन के अब ये प्रूवन है कि अगर किसी बॉटल्स के अंदर फंगस है, तो वो एआई सिस्टम जो है ना, वो फंगस को भी डिटेक्ट कर सकता है, फंगस के छोटे से छोटे रेशे को भी डिटेक्ट कर सकता है। तो एक ये चीज एक पॉसिबिलिटी है कि फ्यूचर में हम इस पे काम करें, R&D करें, और इस चीज को हम आपको इस पे कोई फंक्शंस बना के दे सकें। तो तरसील सिस्टम के अंदर से रहते हुए तो ये इसकी पॉसिबिलिटी है। इसके अलावा ये आपके इंटरनल प्रोसेसेस हैं, जहाँ पे कि वो आई एम श्योर कि आप लोग ऑलरेडी भी उसको मेंटेन कर रहे होंगे कि अपनी बॉटल्स की हाइजीन पे, उनकी क्लोरीनेशन पे, उनकी ओजोनेशन पे अगर आप प्रॉपर ये प्रोसेसेस अप्लाई करते रहें, तो आपकी बॉटल्स जो हैं वो उनकी लाइफ लॉन्ग हो जाती है। उनकी सफाई, उनमें फंगस ना बनना, उनमें बैक्टीरिया पैदा ना होना, तो ये तमाम चीज़ें पॉसिबल होती हैं कि अगर आप उनकी प्रॉपर वॉशिंग और उनकी क्लोरीनेशन और ओजोनेशन जो है, बिल्कुल हमारी तरफ से तो होती हैं, हम तो केयर करते हैं, फुली ओजोनेटेड वाटर भी होता है और क्लोरीनेशन भी प्रोसेस होती है। लेकिन आपको पता है कि जो कस्टमर्स होते हैं ना, कस्टमर वाइज जब बॉटल रिटर्न आती है ना, वो बहुत ही जो है ना वो वर्स्ट कंडीशन में आती है। सम टाइम जो है ना उन पेट्रोल यूज किया होता है, टाइम रमजान में जो है ना वो लस्सी बना लेते हैं, कोई कागज पेंसिल ऐसी चीजें सो आती हैं। अच्छा, तो उस वजह से वो फिर जो है ना वो बिल्कुल सोहेल भाई, यहाँ पे मैं ऐड करना चाहूंगा कि आप अपने ड्राइवर्स को ये इंस्ट्रक्शंस दें, अपना ये प्रोसेस इन प्लेस करें, SOP बनाएं कि जब वो बॉटल्स लेते हैं ना कस्टमर से, तो हमने अपने ड्राइवर्स को ट्रेन किया था, वो 2 चीजें करते थे। नंबर 1, वो बॉटल को सूंघते थे कि अगर बॉटल में लस्सी या पेट्रोल या डीजल या इस तरह की कोई चीज इस्तेमाल हुई है, तो वो बॉटल कस्टमर को वापस कर देते कि सर ये अब हमारे इस्तेमाल की नहीं, ये अब आपकी हुई, ठीक है। और दूसरा वो क्या करते थे कि अगर वो स्मेल वगैरह उसमें नहीं है, वो टेस्ट पास हो गया, तो वो बोतल को मुंह पे लगा के ना फूंक मारते थे उसमें, बिल्कुल उसको पैक करके ना, और उससे उनको पता चल जाता था अगर बॉटल में लीकेज है। तो लीकेज और स्मेल, ये 2 वाले इश्यूज वो हैं जो कि आप कवर कर सकते हैं अपने ड्राइवर्स की प्रॉपर ट्रेनिंग का। हम इस चीज को इम्प्लीमेंट जब हमने किया था, तो उसके बाद बहुत सारे केसेस फिर पकड़े हमने, और बहुत सारी ऐसी बॉटल्स को कि जो कि पहले ड्राइवर हमारे कस्टमर से चेक किए बगैर ही उठा के ले आते थे, और वो हमारे पेटे पड़ जाती थी। बाद में तो पता ही नहीं चलता था ये बॉटल किस कस्टमर से आई है। तो अगर वो आपका ड्राइवर वहां पे खड़े होके जस्ट 1 मिनट उसका लगेगा, 5 बॉटल्स वो 1 मिनट में तसल्ली से चेक कर सकते, वो चेक करके अगर रखता है, तो अगर कोई बॉटल खराब हुई है तो वो कस्टमर को वापस की जा सकती है। उसे कहा जा सकता है कि सर ये अब आपकी हुई। अगर वो आपने मानतन दी हुई है तो उसकी कॉस्ट कस्टमर को आप डाल देंगे, और अगर उसने बाय की हुई है तो जारी बात है आप कम से कम अपने सिस्टम में उसको। ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया सर। अच्छा, इसमें मेरे 2 फीडबैक्स हैं। पहला ये कि आपका माशाल्लाह GPS सिस्टम है और आपका डिस्टेंस भी मैयर हो जाता है। अगर कोई एक इसमें फ्यूल एवरेज सिस्टम, जो कि बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है, वो एक ऐड हो जाए कि हम उसको देख सकें कि हमारे वीकली एवरेज कितनी गई है, तो वो हम ट्रेस करने में हेल्प हो जाएगी। और सेकंड फीडबैक मेरा ये है कि ना माशाल्लाह आपके ट्यूटोरियल्स वगैरह है यूट्यूब चैनल्स पे, अगर आप इसको मजीद इम्प्रूव कर दें कि कोई क्वेश्चन आंसर सेशंस अपनी वेबसाइट पे रख दें कि लाइक हमें कोई छोटी चीज पूछनी होती है जो बड़ी बेसिक सी होती है, समटाइम्स जहन से निकल जाती है, या समटाइम्स मैं अवेलेबल नहीं होता, मेरे लड़के को चाहिए होती है, तो वो फिर हमें ग्रुप में पूछनी पड़ती है।
تو وہ آف کورس ایک چھوٹی سی چیز کے لیے بھی پوچھنا پڑتا ہے. اگر آپ کی کوشچن آنسرس آپ کا کوئی ڈاکومنٹری پڑی ہوگی ویب سائٹ پہ کہ یار اگر ہمیں جس طرح سال شروع ہوا تھا تو نا جو کوئک لیجر تھا نا جو ہم دیکھ سکتے ہیں وہ ختم ہو گیا تھا, وہ پھر ہمیں پوچھنا پڑا. تو انہوں نے کہا بیسکلی آپ کو وہی ہے کہ آپ کو آپشن میں جانا ہے, رپورٹس میں پارٹی لیجر میں جانا ہے. تو اسی طرح کی اگر آپ کے کوشچن آنسرس پڑے ہوں گے کافی زیادہ تو ہمیں وہ ہیلپ ہو جائے گا. جسٹ ایک فیڈ بیک ہے سر. میرے یہاں پہ نا 2 انپٹس ہیں میں آپ کو دینا چاہوں گا. نمبر 1 جو ہے نا وہ کوئک لیجر وہ ہم نے فکس کر دیا. وہ پہلے تھا فرام اسٹارٹ آف دس ایئر ٹو دا ڈیٹ. تو 1 جنوری کو وہ 1 جنوری سے 1 جنوری کا وہ لیجر پول کر رہا تھا تو وہ خالی آ رہا تھا. تو آپ کی طرح بہت سارے کسٹمرز نے ہمیں رابطہ کیا کہ یہ لیجر کیوں خالی آ رہا ہے. تو ہمیں پھر اس وقت فیل ہوا چینج کی ضرورت ہے, تو ہم نے پھر اس کو لاسٹ 12 منتھ پہ کر دیا ہے. اب آپ کوئک لیجر کسی بھی 1 کو بھی پل کریں گے نا تو وہ لاسٹ 12 منتھ کا لیجر لے کے آئے گا. تو نمبر 1 یہ چیز ہے. دوسرا پارٹ آپ کے کوشچن کا میں بھول گیا ہوں, فیول سسٹم. یہ سر بہت جلد انشاءاللہ یہ والا فیچر آپ کو نا فلیٹ مینجمنٹ کا ہمارے سسٹم میں ملے گا. یہ اگلے 2 سے 3 ماہ کے اندر, اور جس میں کہ آپ گاڑی کی ٹائپ اور وہ بتائیں گے تو گاڑی اس کے جو انڈسٹری سٹینڈرڈ ہیں ان کے مطابق ہمارا سسٹم ایک تو آپ کو بتائے گا کہ پروجیکٹڈ اس کی فیول کاسٹ کتنی, اور اس کے کمپیریزن میں آپ کو بتائے گا کہ جو آپ نے ایکسپینس اس کی گاڑی کے فیول پر ڈالا ہے وہ کتنا. ٹھیک ہے, اور اس میں اگر کوئی انوملی ہوگی, مائلیج ہے ہمارے سسٹم میں, تو اگر انوملی کوئی جنریٹ ہوگی یعنی کہ مائلیج کم گاڑی نے کی ہے لیکن فیول اس کا زیادہ ڈالا جا رہا ہے تو ہمارا سسٹم وہ آپ کو نوٹیفکیشن. ٹھیک ہے, اس سے آپ کا یہ کور ہو جائے گا. جی سر, جی ٹھیک ہو گیا. تھینک یو. گریٹ. اس کے علاوہ کوئی کوشچن ہو سر تو مجھے ہمارے پاس ایک اور ریز ہینڈ ہے. عامر صاحب پلیز سر. السلام علیکم سر, معذرت دوبارہ آنے کے لیے. اچھا, آپ کی باتیں سن رہا ہے کہ ہم بہت پیچھے رہ گئے ہیں اور آپ بہت آگے بڑھ گئے ہیں ماشاءاللہ نا. تو یہ اتنے سارے فیچرز ہیں تو مجھے علم ہی نہیں ہے کہ اس ایپ میں موجود ہیں اور اس کو یوز کیا ہے. تو جو مجھ جیسے جو لوگ رہ گئے ہیں اب ان کو کیسے آپ ٹریک پہ ڈالیں گے, اس کا کیا طریقہ کار ہوگا؟ سر طریقہ ہمیں یہ جو کمنٹ آپ نے دیا ہے نا ابھی, یہ کمنٹ ہم آئے روز سن رہے ہیں. ٹھیک ہے, ہمارے کسٹمر ہم سے کہتے ہیں کہ یار یہ والی میں نے ویڈیو دیکھی آپ کی, یہ والا فیچر مجھے کیوں نہیں پتا تھا. تو یہ جو ہم نے اب یہ ویبینار کا پروسیس شروع کیا ہے یہ اسی وجہ سے کیا شروع کہ آپ کے جو کویسچنز ہوں اور جو نالج شیئرنگ میں چیز رہ گئی ہو تو وہ اس قسم کے جو سیشنز ہوں گے جہاں پہ میوچولی بہت سارے لوگ ڈسکس کریں گے تو وہاں پر آپ لوگوں کو ہیلپ ہو جائے گی کہ آپ کو بھی ان فیچرز کا پتہ چلے گا جو پہلے آپ یوز نہیں کر رہے. تو نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ وہ فیچر آپ کے لیے بھی ہیلپ فل رہیں گے. ایک چیز, دوسری چیز ایک اور بھی پوائنٹ ہے جس پہ ہم نے ورکنگ کر لی ہوئی ہے, اور بیٹا جو ہے اس کا اے آئی چیٹ بوٹ آپ کو ود ان ایپلیکیشن ہم اے آئی چیٹ بوٹ دینے جا رہے ہیں اور یہ فیبروری میں انشاءاللہ ہمارا لانچ ہو جائے گا. اے آئی چیٹ بوٹ جو ہے وہ آپ کو آئی ہوپس ہو, ہمارا تو بہت ہم آئیڈیلائز کر رہے ہیں کہ وہ چیٹ بوٹ آپ کو بہت زیادہ ہیلپ فل کرے گا, ایز اے اسسٹنٹ آپ کے کام کرے گا اور آپ کو بہت ہیلپ کرے گا کہ آپ اپنے بزنس کے ڈے ٹو ڈے چیلنجز اور کوئک ڈیٹا انسائٹس اور کوئک سجیشنز وہ اے آئی چیٹ بوٹ آپ کو بہت کچھ دے رہا ہوگا. تو اس کو انشاءاللہ فیوچر میں فردر بھی امپروو کرتے رہیں گے ہم, ایون کہ آپ کے پریڈکٹیو انالیٹکس کی بیس پہ وہ آپ کو مختلف الرٹس وغیرہ دے رہا ہوگا اور آپ کے ڈیٹے کی انوملیز کو آپ کے سامنے رکھ رہا ہوگا. تو انشاءاللہ گڈ نیوز آر اہیڈ سر, جسٹ کیپ ان ٹچ. یہ تو اچھی بات ہے, لیکن آپ یہ بتائیں کہ ہمیں کوئی پرسنل اسسٹنس بھی مل سکتی ہے یا کوئی آپ کا ہیلپ سینٹر یا کوئی ایسا بندہ, جیسے میں ایک تو گروپ میں ایڈ نہیں ہوں نارملی کویسچن. اچھا, جو بھی کسٹمر ہمارے جتنے بھی ہیں نا ان سب کے ساتھ ہم ایک واٹس ایپ گروپ بنا دیتے ہیں. تو ہر گروپ کے اندر ہماری ٹیم کی طرف سے 4 سے 5 لوگ ایڈڈ ہوتے ہیں. تو وہ سب لوگ اسی لیے ایڈڈ ہوتے ہیں کہ آپ کا کوئی بھی کویسچن ہو تو ایز ارلیسٹ ایز پاسبل آپ کی اس کیوری کو ہم رسپونڈ کر سکیں. تو آپ بلا تکلف ہو کے بلا خوف و خطر جب بھی کوئی کویسچن ہو اور کتنا بھی مائنر لیول کا ہو یا بڑا ہو آپ اس گروپ میں ضرور پٹ کیا.
اور کوئی مجھے یہ تھوڑی ہیلپ مل سکے گی اس معاملے میں کہ میں آن بورڈ ہو جاؤں ایک دفعہ، جو پیچھے میرے خرابیاں ہیں سافٹ ویئر میں؟ آپ ایسا کریں، میں آپ کو ایک لنک بھیجوں گا، وہاں پہ آپ نے نا ٹائم اپنی سلیکٹ کر لینی ہے. اس دن آپ کو بھی ریمائنڈر آ جائے گا، مجھے بھی آ جائے گا. ہم ایک سیشن کنڈکٹ کریں گے اور آپ کا 1 to all آپ کا ایک نئے سرے سے اینڈ تک 1 گھنٹے سے 1.5 گھنٹے کا ہم لائیو سیشن کریں گے اسکرین شیئرنگ کر کے، اور آپ کے آن بورڈنگ ایک نئے سرے سے کر دیں گے. آپ چلیے، بہت شکریہ نہیں بھائی، تھینک یو سو مچ. ویلکم سہیل بھائی، بہت بہت شکریہ. کوئی اور کویشچن گائز اٹینڈیز کی طرف سے؟ اگر کسی بھی قسم کا کوئی کویشچن ہو تو ہم میکسیمم 2 منٹ اور ہیں لائیو، پورے 5:30 بجے ہم آف لائن ہو جائیں گے. اور جیسے کہ اس ڈسکشن کے دوران بڑی ہیلپ فل ڈسکشن رہی، جو لوگ سن رہے ہیں دوسرے ان کے لیے بھی بہت آئی ہوپ سو کہ یہ ہیلپ فل رہی ہوگی. اور اس میں یہ جیسے کہ اس ڈسکشن میں 2 چیزیں آلریڈی اناؤنس ہو چکی ہیں کہ ہمارا اے آئی چیٹ باٹ اور کسٹمر ایپ، یہ 2 فیچرز جو ہیں یہ اگلے 2 ماہ کے اندر ہمارے رول آؤٹ ہونے جا رہے ہیں. اور ترسیل سسٹم از ویری ایکسائٹیڈ ٹو لانچ دیز فیچرز، کیونکہ بہت سارے لوگ یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں فیچرز کی، یہ اسپیشلی کسٹمر ایپ کی. اور اس کسٹمر ایپ کے ذریعے ایک پورا پیراڈائم شفٹ ہے. ترسیل سسٹم جو کہ پہلے صرف بیک آفس تھا، اب یہ ایک آپ کے لیے ای کامرس شاپ بھی ایک دینے جا رہا ہے، جہاں پہ کنزیومر پرسونا کے دیکھتے ہوئے پوری وہ ڈائنامکس ہی ڈفرینٹ ہے اس کے، تو ان کے مطابق ہم اس ایپ کو بنا رہے ہیں. تو آئی ہوپ سو کہ دیٹ ایپ ول آلسو ہیلپ یو ٹو گرو یور بزنس، ٹو میک یور کسٹمر مور سیٹسفائی اینڈ سرو دیم بیٹر. بہت بہت شکریہ سر آپ لوگوں کا جنہوں نے جوائن کیا. اسٹے ٹیونڈ. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ. تھینک یو ویری مچ. جزاک اللہ. اللہ حافظ.